अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग। मैं हुई रबनास, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जागो लाहौर। आपको जागो लाहौर में खुश आमदीद कहते हैं। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप भी बिल्कुल ठीक होंगे। वैसे तो जागो लाहौर में हमेशा मुख्तलिफ पहलुओं पर बात करती है, लेकिन आज एक ख़ास सीन है और उसी पर बात करने जा रहे हैं। नाज़रीन, वक्त का दरिया है कि बहता रहा, अभी कल की ही बात लगती है जब लाहौर न्यूज़ को आज ही के दिन लॉन्च किया गया था और मकसद था दुनिया मीडिया ग्रुप की जानिब से लाहौर की हर गली मोहल्ले के इशू को ऐवान में पहुँचाना। वो सीवरेज का मसला हो या बिजली गैस की सप्लाई या कीमतों में इजाफे की बात हो, पूरी जिम्मेदारी के साथ अवामी इश्यूज को हाईलाइट किया गया और फिर देखते ही देखते कई बरस बीत गए। लाहौर न्यूज़ की कामयाबियों का ये रोशन सफ़र 8 साल तक आन पहुंचा है। जहां पौधा लगाया गया था आज वो तनाव दरख्त बन चुका है। नाजरीन, आज का सूरज एक नए दिन का पैगंबर तो है ही, लेकिन साथ ही एक यादगार सफ़र की कहानी भी सुनाता है। एक ऐसे इदारे की जो सिर्फ खबर ही नहीं देता बल्कि सहाफती असूलों की भी मुकम्मल पासदारी करता है। जहां वो सरकार की पॉलिसीज में नकास को ढूंढता है, वहीं अवाम के शऊर को भी उजागर करता है, तहकीक से जुड़े हकाइक दिखाता है। लाहौर न्यूज़ अपने नाज़रीन के लिए सिर्फ एक चैनल नहीं बल्कि फैमिली का दर्जा भी रखता है। हमने सहाफती रवायत को कभी सनसनी नहीं बनते बल्कि हमेशा बरवत खबर दी है, और मगर वो भी जिम्मेदारी के साथ। लाहौर न्यूज़ शहर की वो रोशनी है जो लाहौर के मसाइल में चिराग बनी, और हम रवायतों के अमीन में वो आईना है जहां तालीम का मैदान हो या फिर सेहत का या बल्दियात से जुड़ी खबर हो, पंजाब असम्बली का फ्लोर हो या अंदरून लाहौर में पहलवानों का अखाड़ा, हर जगह लाहौर न्यूज़ का माइक पहुंचा है और इंशाल्लाह आइंदा भी पहुंचेगा नाज़रीन तक। आज का दिन सिर्फ लाहौर न्यूज़ की सालगिरह नहीं बल्कि सच्चाई, मेहनत और दयानत के अहद का भी दिन है। एक ऐसे अहद की तजदीद का दिन है जो हमें मज़ीद आगे बढ़ने, मज़ीद रोशनी फैलाने और मज़ीद बेहतर से बेहतरीन की होने की राह दिखाता है। लाहौर न्यूज़ लाहौरियों का अपना न्यूज़ चैनल है, तो आप सबको लाहौर न्यूज़ की सालगिरह पर मुबारक हो। इसी पैगाम के साथ हम आगे बढ़ेंगे और जानेंगे लाहौर के मौसम के अहवाल। तो मौसम के अहवाल जानने के लिए हमारे साथ नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ सामिया सईद मौजूद हैं। सामिया, बताएगा आज का मौसम कैसा है? तो सामिया से दोबारा पूछने की कोशिश करेंगे कि आज का मौसम कैसा है। और वैसे अगर मौसम की बात की जाए तो हमने इस बार देखा कि जनवरी के महीने में जहां हमें महसूस किया जाता था कि सर्दी होनी चाहिए, लेकिन हमने वहां पर सर्दी के बजाय गर्मी की तपश को महसूस किया है। और वहां अगर बात की जाए, फरवरी के महीने का आगाज़ हो चुका है, लेकिन फरवरी के महीने में भी हमने कहीं सर्दी भी नहीं देखी, और उनकी तो थोड़ी थोड़ी महसूस कर रहे हैं, लेकिन अभी तक हम गर्मी की तपिश को भी महसूस कर रहे हैं। और जहां पर बात की जाए महकमा मौसमियात के हवाले से, तो बारिशों की भी पेशगोई की गई थी, लेकिन बारिशों के हवाले से क्या पेशगोई की गई थी, सामिया सईद हमारे साथ मौजूद हैं। सामिया, बताइए। क्या सही जो सर्दी की शिद्दत है वो महसूस की जा रही है शहर लाहौर पे, और यही देखा जा रहा है कि मोटरवेज को भी बंद किया गया है। फ्लाइट ऑपरेशन जो दुबई से लाहौर आने वाली फ्लाइट्स हैं या लाहौर से कराची जाने वाली फ्लाइट्स हैं वो भी मुतासर होती हुई दिखाई दे रही हैं। अलबत्ता महकमा मौसमियात की जानिब से बारिशों की नवीद भी सुनाई गई थी, क्योंकि मगरिबी हवाएं मुल्क में दाखिल हो गई हैं। तो महकमा मौसमियात की जानिब से यही बताया जा रहा है कि शहर लाहौर में आज और कल जो है वो वक्फे से बारिश बरसने का सिलसिला जारी रहेगा। इसी तरह इधम अगर बात की जाए तो महकमा मौसमियात की जानिब से तो ये बता दिया गया है कि शहर लाहौर में बारिश बरसेगी, मगर साथ ही साथ मजीद सर्दी का भी जो इम्कान है वो भी जाहिर कर दिया गया है। आइंदा 24 घंटों में शहर लाहौर का जो कम से कम दर्जा हरारत है वो 11 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि ज्यादा से ज्यादा जो दर्जा हरारत है वो 21 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। और सूरज निकलने के जो है वो आज इम्कानात बड़े कम दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि शहर लाहौर के उफक पर जो है वो बादलों के राज ही बरकरार है। अलबत्ता महकमा मौसमियात की जानिब से ये बताया जा रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में भी जो है वो सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा। जिस तरह से हमने जनवरी में देखा कि शहर लाहौर में जो है वो सूरज निकलता था और पता ही नहीं लगता था कि ये वाकई सर्दियों का महीना है। और मगर महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि अब फरवरी के महीने में जो वाकई ठठरती हुई सर्दी है वो लाहौरियों को लगने वाली है और महसूस भी होने वाली है। तो जिन लोगों ने अपने जो गर्मी सर्दियों के कपड़े पैक कर लिए हैं वो दोबारा से अपने कपड़े निकाल ले, क्योंकि अब तिब्बी माहिरीन की जानिब से कहा जा रहा है कि खुश्क सर्दी पड़ने के बाद जो है वो शहरी एक बीमारी का सामना भी करना पड़ सकता है, जिसमें खुश्क खांसी, नज़ला, जुकाम जैसी बीमारियां हैं। तो शहरी जो है वो गर्म मलबूसात का इस्तेमाल लाजमी करें और तमाम तरह एहतियाती तदाबीर पर भी जो है वो लाजमी अमल करें। दूसरी जानिब मोटरवे पुलिस की जानिब से ये बताया गया है कि शहरी जो है वो कोशिश करें कि दिन के औकात में सफर करने को तरजीह दें और बिला जरूरत जो है वो
وہ غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں, فوگ لائٹس کا استعمال کریں, اپنی سے آگے والی گاڑی سے جو ہے وہ مناسب فاصلہ رکھیں اور تمام طرح احتیاطی تدابیر پر جو ہے وہ لازمی عمل کریں. البتہ اگر بات کی جائے اسموک کے حوالے سے تو آلودگی کے ڈیرے بھی شہر لاہور میں برقرار ہیں. تاحال سب سے زیادہ جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے نا وہ جوہر ٹاؤن کے علاقے کا 480 ریکارڈ کیا جا رہا ہے. اسی طرح شہر لاہور کے متعدد ایسے علاقے ہیں جہاں پر ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ بارشیں برسیں کی تو البتہ امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے کہ شہر لاہور میں جب بارشیں برسیں گی تو ایئر کوالٹی انڈیکس میں بھی ہے وہ نمایاں کمی ریکارڈ کی جائے گی. جی اور موسم کے حوالے سے بتا رہی تھی کہ آنے والے دنوں میں محکمہ موسمیات کی جانب سے بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے. اور جو موسم ہے اگر آج کی بات کی جائے تو آج ہم نے دیکھا ہے کہ دھند کا راج برقرار ہے اور سردی تھوڑی تھوڑی سی محسوس کی جا رہی ہے. اس لیے شہریوں کو بھی چاہیے کہ جب گھر سے نکلے تو گرم ملبوسات کا استعمال کریں. اور ادھر ہم پروگرام میں شامل کرتے ہیں آج کی ٹاپ سٹوری کیا ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں. نگاہ بلند سخن دل نواز جام پرسوز, یہی ہے رختے سفر میرے کارواں کے لیے. میڈیا کا میرے کارواں لاہور نیوز ایچ ڈی سب سے پہلے سب سے آگے کے سفر پر گامزن. لاہور نیوز کی کوریج با کمال مکمل کر لیا ایک اور سال. اہل لاہور کو اپنا گرویدہ بنایا, ہر وقت اور بر وقت نیوز کو دکھایا, سب کی نظروں میں مقام بنایا. شہریوں کو ہر دل عزیز چینل جس نے 8 برس مکمل کر لیے. لاہور نیوز کی کامیابی کے لیے 8 سال اعلیٰ شخصیات کی مبارکباد کے پیغامات. شہر کے ہر دل عزیز چینل کو سراہنے کے لیے 7 سال نیک خواہشات کے اظہار کیا. وزیر اعظم, صدر مملکت, چیئرمین سینٹ, وزراء اعلیٰ, گورنرز کی مبارکباد. اسپیکرز, وفاقی اور صوبائی وزراء کے علاوہ ارکان کابینہ اور دیگر اہم شخصیات لاہور نیوز کی مزید ترقی اور کامیابی کے لیے دعا گو. دنیا نیوز میڈیا گروپ کے بینر تلے لاہور نیوز کامیابی سے چلے. جدید ترین اور وسیع ترین نیٹ ورک کا حامل, اعلیٰ کوریج میں ذہین اور محنتی ٹیم شامل. ورکرز کی شبانہ روز محنت نے وہ کر دکھایا جس کا صرف تصور ہی کیا جا سکتا ہے. ہر محاذ پر لاہور نیوز آپ کے ساتھ رہا, ہر ایشو پیش کرنے میں حق صحافت ادا کیا. آپ کا ہر دل عزیز چینل لاہور نیوز خوب سے خوب تر کی تلاش انشاءاللہ 9 سال بھی جاری رہے گی. آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے لیے 15 رکنی اسکواڈ کے اعلان. محمد رضوان کپتان, سلمان علی آخر نائب کپتان ہوں گے. فخر زمان, خوشدل شاہ, سعود شکیل, فہیم اشرف کی واپسی. بابر اعظم, فخر زمان, کامران غلام, سعود شکیل, طیب طاہر اسکواڈ میں شامل. نسیم شاہ, شاہین شاہ افریدی اسکواڈ کا حصہ ہوں گے. پاکستان چیمپئنز ٹرافی میں اپنا پہلا میچ 19 فروری کو نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلا جائے گا. عالمی معیار کا ایک اور شاہکار کم ترین مدت میں تیار. وزیر اعظم شہباز شریف 7 فروری کو قذافی اسٹیڈیم کا افتتاح کریں گے. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا اعلان. پریس کانفرنس میں بولے, آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے لیے تمام تیاریاں مکمل ہیں. 16 فروری کو چیمپئنز ٹرافی کی تقریب لاہور میں ہوگی. تمام ٹیموں کو فل پروف سیکیورٹی مہیا کی جائے گی. حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا. پیٹرول 1 روپے, ڈیزل 7 روپے فی لیٹر مہنگا. پیٹرول کی نئی قیمت 257 روپے 13 پیسے فی لیٹر ہوگی. ہائی اسپیڈ ڈیزل 267 روپے 95 پیسے فی لیٹر ہو گیا. نوٹیفیکیشن جاری. مہنگائی سے تنگ عوام کو جاتی سردی کا تحفہ. ایل پی جی 3 روپے 68 پیسے فی کلو مہنگی. نئی قیمت 253 روپے 97 پیسے فی کلو گرام مقرر. گھریلو سلنڈر 43 روپے 52 پیسے مہنگا. نیا ریٹ 2996 روپے ہو گیا. اوگرا نے نئی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. پاکستان کی پہلی مکمل الیکٹرک بس سروس کا افتتاح. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بس سروس کے افتتاح کیا. مریم نواز کا ہر بس اسٹینڈ پر سیف سٹی کیمرے نصب کرنے کا بھی حکم. افتتاح کے بعد خصوصی اجلاس میں ٹیکسی پروجیکٹ کا جائزہ لیا. مریم نواز نے ٹیکسی کی پنجاب میں اسمبلنگ کا جائزہ لینے اور نجی اشتراک سے الیکٹرک چارجنگ اسٹیشنز قائم کرنے کے اقدامات کی بھی ہدایت دی. تو یہ تھی آج کی ناظرین ٹاپ سٹوری. اور پنجاب میں اگر بات کی جائے تو پنجاب میں بچوں اور خواتین کے خلاف جنسی جرائم کی روک تھام کے لیے اینٹی ریپ ایکٹ بنایا گیا تھا. دسمبر 2020 کو اس وقت کے صدر ڈاکٹر عارف الوی نے ملک میں ریپ کے واقعات کی روک تھام اور اس سے متعلق کیسز کو جلد منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے اینٹی ریپ
एक्ट ऑर्डिनेंस 2020 की बाज़ाब्ता मंजूरी दी थी, लेकिन ये कानून अभी तक नाफिज नहीं हो सका। इससे कुछ निकात पर इस्लामी नफ्सियाती काउंसिल ने भी एतराज़ उठाए थे। ये एक्ट क्यों नाफिज हो सका और क्यों ना नाफिज हो सका, जबकि इसके चीता निकात पर भी आज हम बात करेंगे। और इसी पर बात करने के लिए हमारे प्रोग्राम में हमने गेस्ट को भी दावत दी है। हमारे जो आज के गेस्ट हैं वो नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद इशफाक हैं, जबकि इस पर बात करने के लिए प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफ पंजाब भी हमारे साथ मौजूद हैं। फराज साहब, आपको भी वेलकम कहेंगे जागो लाहौर में। अशफाक साहब, आपको भी कहेंगे वेलकम जागो लाहौर में। चूँकि सबसे पहले अगर बात की जा रही है आज एंटी रेप एक्ट के हवाले से, और इस पर तो हम बात ही करेंगे, लेकिन साथ ही साथ अशफाक साहब, आज चूँकि लाहौर न्यूज़ की एनिवर्सरी है, 8 साल मुकम्मल हो चुकी है, क्या कहेंगे आप इस पर? जी बिल्कुल, आज बहुत ही खुशी का दिन है। लाहौर न्यूज़ ने अपने 8 साल मुकम्मल किए हैं और अब ये देखें कि इतने कम अरसे में लाहौरियों के दिलों में जगह कोई बनाना आसान नहीं है, लेकिन लाहौर न्यूज़ ने जिस तरह से लाहौरियों के मसाइल को उजागर किया, मुस्तनद ख़बरें देने की रवायत को बरकरार रखा, तो आपने देखा कि जहाँ चले जाएँ, किसी सरकारी डिपार्टमेंट में चले जाएँ, किसी जो इंतज़ामी ऑफिस में महकमे में चले जाएँ, हर जगह लाहौर न्यूज़ खबरों की निशानदेही करता नज़र आएगा। तो यही वो वजह है कि आज हर कोई लाहौर न्यूज़ को सराह रहा है, उसकी टीम को सराह रहा है। और मैं समझता हूँ कि इसका जो सारा क्रेडिट है चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद साहब और ग्रुप मैनेजिंग डायरेक्टर नवीद काशिफ साहब, जिन्होंने एक गाइडलाइन जारी की जिसके मुताबिक पूरी टीम अपना काम कर रही है, अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रही है। और ख़ास तौर पर जो ख़बर है उसकी तह तक पहुँचना, इशू को उजागर करना, मसाइल को उजागर करना, ये पूरा एक टीम वर्क होता है। तो मैं समझता हूँ कि ये 8 साल मुकम्मल हुए हैं, तो इन 8 सालों में हम जो रवायात को लेकर चले हैं, इसको आगे भी जो 9वां साल शुरू हो चुका है इसको भी बरकरार रखेंगे और आप देखेंगे कि इससे भी ज़्यादा लाहौर न्यूज़ तरक्की करेगा। अशफाक साहब, लाहौर न्यूज़ की तरक्की की तो आपने बात कर ली, अगर आपकी तरक्की की बात की जाए तो लाहौर की दुनिया यानी कि लाहौर न्यूज़ की बात की जाए, 8 साल आपको भी यहाँ मुकम्मल हो चुके हैं। कैसा रहा सफ़र? सहाफ़त की अगर बात की जाए, ओवरऑल बात की जाए तो कैसा रहा सफ़र? देखिए, बहुत ही बेहतरीन और मैं समझूंगा कि हिस्टोरिकल मोमेंट है इस दौरान। और कई मरतबा ऐसा हुआ है कि जब हम खबर की तलाश में निकलते हैं तो जो हमारे ग्रुप मैनेजिंग डायरेक्टर हैं नवीद काशिफ साहब, उनकी जानिब से एक स्पेशल गाइडलाइन आती है कि इस दायरे में रहकर आपने काम करना है, इससे बाहर नहीं जाना। तो हम फिर उन्हीं को ही फॉलो कर रहे हैं। और होता ये है कि कई मरतबा हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है, एक ख़बर को बाहर निकालने में 2 से 4 दिन भी लग जाते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इन 8 सालों में हमने बहुत कुछ सीखा है और अब बहुत कुछ सीख रहे हैं, क्योंकि ये जो सीखने का अमल है ये पूरी ज़िंदगी जारी रहता है। हाँ। तो लेकिन अच्छी बात ये है कि जो हमारा लाहौर न्यूज़ है, हमने जितनी जल्दी इसने अपने जो मनाजिल हैं वो तय किए हैं और इस हवाले से जो लाहौरियों के दिल में जगह बनाई है, मैं समझता हूँ कि हमें इस बात की बेहद खुशी है। जहाँ जाते हैं तो वो पहचानते हैं लोग कि जी आप लाहौर न्यूज़ वाले हैं। आप भी जाती हैं बाहर शो करने, तो इसी तरह से आपको पता है कि हर बंदा, हर शख्स देख रहा होता है कि लाहौर न्यूज़ किस तरह से मसाइल को उजागर कर रहा है। बिल्कुल ऐसा ही है, लाहौर न्यूज़ हमेशा ही मसाइल को जो है उजागर करता है। किसी भी लाहौर के शहर के बाज़ारों की बात कर ली जाए, सड़कों की तामीराती काम की बात कर ली जाए, किसी भी इशूज़ की बात की जाए, चाहे वो सोशल है या कोई भी इशू है, उसको हमेशा ही लाहौर न्यूज़ ने हाईलाइट किया है और बर वक्त उसका हल भी निकाला है, ऐवान तक आवाज़ भी पहुँचाई है। लेकिन इंशाल्लाह आगे भी इसी तरह ये सिलसिला जारी रहता रहेगा और 9 साल इंशाल्लाह मज़ीद इसको मुकम्मल करेंगे। और आगे अगर बात की जाए, चूँकि हम बात कर रहे हैं आज पंजाब में ख़वातीन के मसाइल की और साथ ही साथ बच्चों के मसाइल की, जहाँ ख़वातीन को मसाइल हैं, ख़वातीन बाहर जाती हैं, बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं, अक्सर हम देखते हैं। वहीं पर अगर बच्चों की भी बात की जाए तो बच्चों को भी इस मामले में नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। बच्चों की बड़ी रेशो इसमें सामने आ रही है। एंटी रेप एक्ट हकीकत में है क्या फरहाद साहब? सबसे पहले टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं दुनिया मीडिया ग्रुप के चेयरमैन और जो सारी एडमिनिस्ट्रेशन और जितनी आपकी टीम है उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और एक बात मैं इस लम्हे करना चाहूँगा कि दुनिया ग्रुप या लाहौर चैनल के हवाले से अगर देखा जाए, क्योंकि हमारा कोर्ट बीट को हम देखते हैं, तो आपके जितने भी लोग यहाँ से डिप्यूटेड हैं कोर्ट के लिए, उनका एक डिफरेंस मैंने ये देखा है कि उनको हमारे कम्युनिटी के अंदर बहुत ही एतमाद हासिल है। उसकी सबसे बड़ी बात यह है कि ख़बर सिर्फ ब्रेक करना काम नहीं होता, बात ये होती है कि ख़बर जो है उसको कितनी वो मुस्तनद थी और कितनी गहराई में जाके उस खबर के सोर्स को कंफर्म करने के बाद उसको ब्रेक किया। तो मैं समझता हूँ कि ये इसका क्रेडिट हमारे कोर्ट के हवाले से जो है वो इशफाक साहब को जाता है।
اور میں نے یہ چیز خود دیکھی ہے کہ ہمارے پروسیکیوشن کے حوالے سے یا لائرز کمیونٹی کے حوالے سے جب بھی ہمارا کوئی اس قسم کا ایونٹ ہوتا ہے تو نہ صرف اس کو یہ کور کرتے ہیں بلکہ ان کی طرف سے اتنے کویسچنز ہمیں دیکھنے پڑتے ہیں کہ اس میں سے ہمیں ایک طرح کی گائیڈ لائن ملتی ہے، اور ہم اس سبجیکٹ کے اوپر جب آپ ورک آؤٹ کرتے ہیں تو بہت سی باتیں ہمارے سے اوور لک ہو رہی ہوتی ہیں، جس کو پھر ہم اس کو نہ صرف ٹیک اپ کرتے ہیں اور بلکہ اس پہ پھر میں پورے پنجاب میں گائیڈ لائنز بھی جاری کرتا ہوں۔ تو میں آپ کو آپ کی آج سالگرہ کے حوالے سے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ دنیا میڈیا گروپ کو اور لاہور نیوز کو زیادہ سے زیادہ ترقی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آمین۔ بالکل۔ اور اشفاق چونکہ آج بات کر رہے ہیں اینٹی ریپ ایکٹ کے حوالے سے، یہ ہے کیا؟ جیسے کہ میں نے فراز صاحب سے پوچھا، انہوں نے اپنا سارا پوائنٹ آف ویو اس پہ رکھا ہے، آپ اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں، جو اینٹی ریپ ایکٹ بنایا گیا تھا اس کا مقصد یہ تھا کہ جو خواتین کے ساتھ زیادتی کے واقعات رونما ہوتے ہیں، بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں، تو ان کو اس طرح سے مقدمات کو ٹریٹ نہیں کیا جاتا، فائلوں میں بند کر کے رکھ دیا جاتا ہے، کئی سال تک فیصلے نہیں ہوتے۔ اور اب یہ دیکھتی ہیں کہ آپ فیصلوں کی بات کر رہے ہیں اشفاق صاحب، سوری ٹو انٹرپٹ، لیکن اگر بات کی جائے اس آرڈیننس کی تو یہ 2020 میں آیا تھا، 25 ہو چکے ہیں، لیکن امپلیمنٹ میں اسی طرح کی آ رہا ہوں، تو فیصلے نہیں ہوتے، اس لیے پھر اینٹی ریپ ایکٹ لایا گیا۔ اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اینٹی ریپ ایکٹ پر اس طرح سے عمل درآمد نہیں ہوا جس طرح سے ہونا چاہیے تھا، جو اس کی روح کے مطابق ہونا چاہیے تھا، اور اس کے ثمرات عوام کو ملنے چاہیے تھے، خاص طور پر وہ لوگ، وہ وکٹم خواتین جن کے ساتھ یہ واقعات ہوئے، ان کو اس کے ثمرات ملنے چاہیے تھے۔ لیکن بدقسمتی سے آپ نے دیکھا ہمارے ہاں قوانین تو بن جاتے ہیں لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا۔ ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ پراسیکیوٹر جنرل پنجاب سے ایک واقعہ میں بتانے لگا ہوں، انہوں نے سید فرحاد علی شاہ صاحب، انہوں نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مثالیہ نیلم کی عدالت میں جب یہ پیش ہوئے تو وہاں پر مقدمات کے چلانوں کی جب بات ہوئی کہ جی چلان جمع نہیں ہوتے، تو انہوں نے پھر ودن 7 days پورے پنجاب میں جتنے پینڈنگ چلان تھے ان کو اکٹھا کر کے مختلف عدالتوں میں سبمٹ کروائے، اور پھر خاص طور پر ایک ٹیم بنائی پراسیکیوشن ڈپارٹمنٹ میں، ڈپیوٹ کی کہ جو ریپ کے کیسز ہیں ان کو ترجیحی بنیادوں پر نمٹایا جائے گا۔ تو پراسیکیوٹر جنرل پنجاب سید فرحاد علی شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، میں چاہتا ہوں کہ یہ ہمیں بتائیں کہ کیوں اس پر عمل درآمد میں تاخیر ہوئی، کیا وجہ ہے، اور کیوں آگے کس طرح اس کو لے کر چل رہے ہیں۔ ہوتا نظر نہیں آتا 2020 میں، کیونکہ دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ آرڈیننس کے بعد ایکٹ آیا 2021 میں، اینٹی ریپ ایکٹ آنے کی جو مین وجہ تھی وہ یہ ہے کہ ہم لوگ اقوام متحدہ کے حوالے سے مختلف کنونشنز کے سگنیٹری ہیں، جس کے اندر ہیومن رائٹس کو پریفرنس دینے کے لیے قانون سازی کرنے کے لیے ہم نے سائن کیا ہے۔ تو اس تناظر میں یہ 2021 میں یہ ایکٹ آیا، اور اس کی مین ایشو یہ تھا کہ اس نے پینل کلاز جو ریپ کے حوالے سے اوفینس تھا 375 جس کی 376 میں سزا تھی، اس کو امینڈ کر دیا۔ پہلے صرف اور صرف ریپ جو تھا وہ خواتین کے حوالے سے اوفینس تھا، لیکن اب 18 سال تک کا جو میل بچہ بھی جو ہے وہ بھی اب اگر اس سیکوینس میں ہوگا تو وہ 375 اوفینس ہے، جس کی پنشمنٹ 376 میں۔ اب اس کے بعد سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اس ایکٹ کو اس طریقے سے انفورس نہیں کیا جا سکا، اس کی وجہ تھی کہ نیا سبجیکٹ تھا، پولیس ڈیزگنیٹ کی گئی تھی کہ SSIU جو ہے وہ تفتیش کرے گا، میڈیکل لیگل آفیسر جو تھے وہ اسپیشل ڈیزگنیٹ کی، اسی طرح پروسیکیوٹر، اور پھر اس کے اندر کورٹس ڈیزگنیٹ کی گئی تھی کہ اسپیشل ججز جو تھے وہ ٹرائی کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 2021 سے لے کے اب تک 24 تک یہ تھوڑا سا اس طرح سے ٹیک اپ نہیں ہوا جیسے ہونا چاہیے تھا، تو میں سمجھتا ہوں کریڈٹ جاتا ہے ہماری ہسٹری کی پہلی دفعہ چیف جسٹس مثالیہ نیلم صاحب آئیں، انہوں نے آ کے اس سبجیکٹ کو ٹیک اپ کیا، اور انہوں نے پھر اس پہ ایک فل بینچ بنایا۔ مسٹر جسٹس علی ضیاء باجوہ صاحب نے ایک بیل کو ٹیک اپ کرتے ہوئے ریکویسٹ کی، اور چیف جسٹس صاحبہ نے نہ صرف فل بینچ بنایا، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو بلا لیا، مجھے نوٹس کر دیا، IG پنجاب کو نوٹس کر دیا کہ وہ کازز بتائی جائیں، وہ کازز ڈھونڈی جائیں کہ جس کی وجہ سے اینٹی ریپ ایکٹ اس طرح سے انفورس نہیں ہو رہا۔ اس میں پھر جو کازز سامنے آئیں کہ سب سے پہلی بات یہ تھی کہ پولیس کے پاس کیپیسٹی کا ایشو تھا کہ وہ اس لیول کے آفیسرز ان کے پاس اس تعداد میں نہیں تھے۔ اب SSI یونٹس بھی بن گئے، ARCCC یہ ایکٹ پرووائڈ کرتا ہے کہ اینٹی ریپ کرائسس سیل بنیں گے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر، جس کو ہیڈ کرے گا DC اس متعلقہ ڈسٹرکٹ کا، اس کے اندر DPO ہے یا CCPO ہے، اسی طرح میڈیکل لیگل کے حوالے سے MOs اس کے اندر دیے گئے، جس کا مین مقصد یہ تھا کہ اگر یہ کیس رپورٹ ہو تو وداؤٹ اینی ڈیلے FIR درج ہو، وداؤٹ اینی ڈیلے میڈیکل ہو، وداؤٹ اینی ڈیلے سوشل پروٹیکشن دی جائے، اور وداؤٹ اینی پروٹیکشن بھی دی جائے۔ فرحاد صاحب یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے، اور چونکہ ابھی وقت ہوا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक। ब्रेक से हम वापस आ चुके हैं। एक बार फिर से आपको जागो लाहौर में खुश आमदीद कहते हैं। नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद अशफाक हमारे साथ मौजूद है, जबकि अगर बात की जाए प्रोसिक्यूटर ऑफ जनरल पंजाब फरहाद साहब हमारे साथ मौजूद है। फरहाद साहब, हम जिक्र कर रहे थे एंटी रेप के एक्ट के हवाले से, और चूँकि इसका सारा प्रोसेस तो आपने बता दी है, लेकिन अगर बात की जाए दरख्वास्त के हवाले से किस तरह से अपनी दरख्वास्त सबमिट करवाई जा सकती है, इसका क्या प्रोसेस है? देखिए, इसका सबसे मेन इशू ये है कि किसी भी थाने में दरख्वास्त दी जा सकती है। किसी भी मेडिकल लीगल के लिए अगर आप किसी हॉस्पिटल में जाते हैं तो वहाँ पे ARCC के हवाले से काउंटर्स बना दिए गए, स्पेशल काउंटर्स। उन काउंटर्स का वो इंटरलिंक सिस्टम है, जिसके तहत अगर वहाँ पे मेडिकल होता है तो ऑटोमेटिकली वो पुलिस को इन्फॉर्म करते हैं और पुलिस उसके अंदर FIR का इंदराज करती है। और इसके अंदर इन्वेस्टिगेशन जो है उसके लिए डेजिग्नेटेड ऑफिसर जो है वो डिप्यूट किए गए हैं, जो कि स्पेशली SSI यूनिट हैं जो तफ्तीश करते हैं। और हमारे पास क्योंकि हमने पोलकाम को और CFMS जो हमारा सिस्टम है इसको हमने इंटीग्रेट कर दिया, जैसे ही FIR कटती है वो सिस्टम हमें पुश ऑफ करता है तो हमारे पास उस FIR की कॉपी आ जाती है। हमारे पास हाई प्रोफाइल सेल हमने बनाया, जेंडर बेस्ड वायलेंस के हवाले से GBV ट्रैकर हमने इंट्रोड्यूस किया है कि वो विद इन नो टाइम हमें तमाम पंजाब की FIRs हमारे टेबल पे होती हैं। हमारी टीम उसको टेकअप करती है। स्पेशल जो हमारे ऑफिसर्स हैं वो रिकॉर्ड समन करते हैं। मैं खुद उन केसेस को देखता हूँ। हम लाइन ऑफ इंक्वायरी एट द फर्स्ट डे जारी कर देते हैं इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को कि दीज आर द लाइंस, आपने इसके ऊपर इन्वेस्टिगेट करना है, कलेक्शन ऑफ एविडेंस आपने ऐसे करनी है। उसके बाद फिर हम पुलिस जब इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करती है तो हम चालान को सेंड टू कोर्ट करते हैं। और एक और बात मैं आपसे जो शेयर करना चाहता हूँ, इस एक्ट की एक खूबसूरत बात यह है कि इसके अंदर टाइम लाइन दे दी गई है कि एक कोर्ट ने जब कोर्ट ने ट्रायल शुरू करना है तो विद इन 4 months उन्होंने ट्रायल कंक्लूड करना है। दे आर ड्यूटी बाउंड टू अनाउंस द जजमेंट विद इन पीरियड ऑफ 4 months, जो कि आम केसेस में पहले नहीं था, जिसकी वजह से साल केसेस चलते थे, लेकिन केसेस जो थे जजमेंट्स नहीं दी जा सकती थी, फैसले नहीं होते थे और लोग दिल बर्दाश्ता होकर मुल्ज़मान के हक में बयान दे देते थे या उनको वो कंप्रोमाइज़ कर जाते थे। तो अब ये मैंने देखा है कि इस एक्ट के आने के बाद, लेकिन मैं समझता हूँ कि एक्ट आ जाना इतना अहम नहीं होता जितना उसकी इन्फोर्समेंट होती है। तो अब मैं ये समझता हूँ कि चीफ मिनिस्टर साहबा के आने के बाद जब उन्होंने पहली स्पीच की और उन्होंने ये कहा कि ख़वातीन के ख़िलाफ़ जराइम या बच्चों के ख़िलाफ़ जराइम जो है ये उनकी रेड लाइन उन्होंने डिक्लेयर कर दी। डिपार्टमेंट सब सेंसिटाइज हो गए, पुलिस सेंसिटाइज हो गई, प्रोसिक्यूशन सेंसिटाइज हुई। हमने एक और जो आपसे शेयर करना चाहता हूँ, इस एक्ट को इन्फोर्स करने के लिए हमने ये कोशिश की है कि टीम वर्क के तौर पर काम किया जाए कि पंजाब हुकूमत की अम्ब्रेला के नीचे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स काम कर रहे थे। टीम वर्क भी बना दिया गया है, ऑफिसर्स भी हैं, इसके लिए तैनात कर दिए गए। फरहाद साहब की आपने गुफ्तगू सुनी है अशफाक साहब, लेकिन बात तो वही है कि अभी तक अमल दरामद करनी है। वो मैं अर्ज करता हूँ जब एक नया सब्जेक्ट आता है, नए सब्जेक्ट को थोड़ा सा टाइम लगता है इन्फोर्स होने में। टीम वर्क जो मैं आपको बता रहा था कि वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी आई, उसका काम है वुमेन सब्जेक्ट है। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो उसका काम है चाइल्ड उसका सब्जेक्ट। इसी तरह सोशल प्रोटेक्शन था, हमने प्रोसिक्यूशन का इन डिपार्टमेंट्स के साथ MOU साइन किए हैं। आप प्रोसिक्यूशन का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन प्रोसिक्यूशन इस मुकदमात के हवाले से अगर बात की जाए तो बहुत कमज़ोर पड़ जाती है। देखिए, इसको देखना पड़ेगा कि वो कमज़ोर क्यों पड़ती है। सबसे पहली बात यह है कि सोसाइटल बिहेवियर पे हमें बात करनी होगी कि अगर किसी बच्ची या बच्चे के साथ इस किस्म का इंसिडेंट होता है तो घर वाले कोशिश करते हैं कि नहीं छुपा लो, इसकी FIR दर्ज ना कराओ, इससे तो हमारी बेइज्जती हो जाएगी, इलाके में हम किस तरह मुंह दिखाएंगे। तो सोसाइटल बिहेवियर का बहुत ज़्यादा इसको चेंज चाहिए। इसके बाद सेकंड थिंग जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रोसिक्यूशन फेल क्यों होती है या कमज़ोर क्यों पड़ती है कि इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर तरीके से नहीं की जाती। उसके बाद मेडिकल लीगल जो है वो प्रॉपर विद इन टाइम नहीं लिया जाता, सैंपल्स प्रॉपर टाइम पे नहीं लिए जाते। PFS से कहता है कि आपने डिलेड सैंपल लिया इसलिए एविडेंस ज़ाया हो जाती है। तो अब हमने ये किया है कि इसी एक्ट के अंदर सेक्शन 22 प्रोवाइड करता है कि अगर कोई झूठी इन्फॉर्मेशन पुलिस को देगा और FIR दर्ज कराएगा रेप के हवाले से या कोई फॉल्टी इन्वेस्टिगेशन करेगा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर, तो उन दोनों के खिलाफ FIR दर्ज हो सकती है सेक्शन 22 के तहत और उस पर 3 साल सजा दी जा सकती है। मैंने कल इसमें मरासला भिजवाया IG पंजाब को इन द सीक्वेंस ऑफ गाइडलाइन कि आपको हमारी तरफ से लीगल एडवाइस ये है कि आप जो झूठे पर्चे दर्ज करवाए गए हैं, जो खारिज हुए हैं या इंफॉर्मेशन फॉल्स थी, आप उन जाली विक्टिम्स के खिलाफ भी कार्रवाई करें जो विक्टिम नहीं थे लेकिन उन्होंने इस एक्ट का मिस यूज किया। अशफाक साहब, फरहाद साहब बता रहे हैं बिल्कुल कि 3 साल या 2 साल में जो सजा दे दी जाती है, आप साथ ही फील्ड में मौजूद रहते हैं, बाकी ऐसा है सजा मिल जाती है या 3 साल को अगर हम 5 साल ही समझ लें फिर
نہیں میں وہی بات کرنے لگا تھا کہ ایک یہ ریپ کیسز میں نا ایک بہت بڑی پرابلم یہ آ رہی ہے کہ جعلی اور فیک کیسز بھی درج ہونا شروع ہو گئے. اچھا آپ نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ بلیک میل بھی کر رہے ہیں اور اس معاملے پر شکایات بھی آتی ہیں لیکن ان کی سنوائی نہیں تھی. مطلب اگر کوئی جعلی مقدمہ درج ہوا تھا تو اس کی کوئی سنوائی نہیں تھی. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ اسی ایکٹ میں جو کہ 2021 میں بنا تھا, اسی ایکٹ کے سیکشن 22 میں یہ بات درج تھی کہ اگر کوئی خاتون فیک مقدمہ ریپ کا درج کروائے یا کوئی پولیس افسر ناقص تفتیش کرے اور حقائق چھپائے تو اس کے خلاف مقدمہ بھی درج ہوگا اور اس کو 3 سال سزا بھی ہوگی. اب اتنے پچھلے کوئی 4 سالوں میں بے شمار جعلی مقدمات آئے, اس کی بات تصدیق بھی کریں گے پراسیکیوٹر جنرل صاحب. یہی وجہ کہ پروسیکیوشن خود وہاں کمزور پڑ رہی ہے کہ کون سا کیس دیکھنا وہ ہے. ان کی دیکھیں جو جن لوگوں نے جعلی مقدمات درج کروائے, بلیک میل کیا لوگوں کو, ہمارے سامنے کئی ایسے کیسز ہیں لیکن ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. اب پراسیکیوٹر جنرل پنجاب شاہ صاحب نے اس کا نوٹس لیا اور انہوں نے پھر لیٹر لکھا ہے جی پنجاب کو کہ یہ جو بھی جعلی مقدمات ثابت ہوتے ہیں کہ یہ جعلی مقدمہ تھا, اس میں بلیک میلنگ کا ایشو تھا, تو آپ اس کے مدعی کے خلاف کارروائی کریں, چاہے وہ خاتون ہے چاہے وہ کوئی بھی ہے, اس کو سپیئر نہ کریں. تو یہ ایک اچھی چیز نظر آئی تھی. تو کل پھر انہوں نے اس کی وہ پریس تو جاری کی, لیکن یہاں پر یہ دیکھنا بھی ضروری ہے کہ ریپ کیسز کے حوالے سے جس طرح سے انہوں نے کہا کہ جی 4 ماہ میں فیصلہ ہو رہا ہے اچھا ایکٹ کے مطابق نا 4 ماہ میں, تو ابھی تک تو میرے خیال میں ایسا کوئی واقعہ نظر نہیں آیا سوائے وہ جو آپ نے دیکھا ہوگا موٹر وے انسیڈنٹ کا جو معاملہ تھا, ان کا ایک فیصلہ آیا تھا اور وہ بھی ایگزیکیوشن میں کافی زیادہ ٹائم لگا, بہت ٹائم لگ چکا تھا اس کو. تو اب جو جعلی مقدمات درج کروانے والے ہیں لوگ ہیں, ان کو روکنا, ان کے خلاف کارروائی کرنا یہ پرائورٹی پر ہونا چاہیے, کیونکہ جعلی مقدمات جعلی لوگوں کی وجہ سے جو اصل متاثرین ہیں ان کے کیس بھی نیچے دب جاتے ہیں, ان پہ بھی امپیکٹ پڑ رہا ہے. اچھا اشفاق, چونکہ ذکر کیا جا رہا ہے یہاں پر ایک انویسٹیگیشن ٹیم کا کیس جو ہے وہ درج ہو چکا ہے, درخواست سبمٹ کروا دی گئی ہے. اس میں جو اہم اگر رول ہے, اہم کریکٹر ہے تو وہ آفیسر کا ہے. کون سے اسکیل کو آفیسر اس کیس کو ہینڈل کرتا ہے؟ یہ جی میں اس میں بتاتا ہوں کہ اینٹی ریپ ایکٹ کے اندر offences کو 2 شیڈیولز میں مینشن کیا گیا, شیڈیول 1 اینڈ شیڈیول 2. اب جیسے گینگ ریپ ہے وہ شیڈیول 2 میں, ریپ ہے وہ شیڈیول 2 میں, اٹیمپٹ جو ہے وہ شیڈیول 1 میں. تو شیڈیول 1 ہو یا 2 ہو, انویسٹیگیشن SSIU نے کرنی ہے. یہ اسپیشل سیکس انویسٹیگیشن یونٹس تھے. لیکن جو شیڈیول 2 کے offences ہیں جیسے گینگ ریپ ہے یا ریپ ہے, اس کو ہیڈ کرنا ہے, سپروائز کرنا ہے ایک ایسے آفیسر نے ناٹ بلو دی رینک آف 17th BPS, مطلب DSP یا ASP نے اپنے زیر سایہ تفتیش کروانی ہے. یہ ایکٹ پرووائڈ کرتا ہے. اب یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سبجیکٹ پہ بہت زیادہ کام کیا ہے مس جسٹس چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے, کہ انہوں نے اسپیشل بینچ کے تھرو پورے پنجاب کے کیسز سے ڈیٹا ہمارے سے منگوایا ہے, پولیس سے ڈیٹا منگوایا ہے کہ کتنے کیسز ہیں جس میں SSIU نے تفتیش کی ہے اور کتنے کیسز ہیں کہ جس کے اندر اگر SSIU نے نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا. اور SSIU اگر بنانا ہے تو یہ حکومت کی پرائرٹی ہے پروونس کی کہ آپ اس ایکٹ کو انفورس کریں گے جو فیڈرل سبجیکٹ ہے, لیکن پروونس میں آپ نے انفورس کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت آنریبل لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے یہ بڑا خوشائند قدم ہے کہ انہوں نے اس کی اونرشپ لیتے ہوئے سبجیکٹ کی. اس کی وجہ یہ ہے, میں ایک اور آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ آرٹیکل 25 ہمارا یہ کہتا ہے کہ آپ نے سٹیزنز کو ایکول رائٹس دینے, لیکن وہی آرٹیکل یہ کہتا ہے کہ وومن اور چائلڈ بینگ ونریبل ان کو آپ پریفرنس دیں گے. اور آج میں سمجھتا ہوں کہ ہماری CM پنجاب کا یہ ویژن کہ خواتین اور بچوں کے خلاف جو جرائم ہے اس کو ہم نے ریڈ لائن کے زون میں لینا ہے. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ آرٹیکل 25 کی اپلیکیشن کو دیکھتے ہوئے اب ہم پراپر طریقے سے کوشش کر رہے ہیں کہ اس ایکٹ کے تحت کلپریٹ کو تو سزا دلوائیں, لیکن جس وجوہات کی وجہ سے کلپریٹ بچ جاتا ہے اس کو بھی ہم فکس کریں کہ اگر وہ فالٹی انویسٹیگیشن ہے کسی انویسٹیگیٹنگ آفیسر کی انکیپیسٹی کی وجہ سے یا میلافائڈی کی وجہ سے. پورے ایکٹ میں ایک اہم نقطہ جو میں اٹھانا چاہ رہی ہوں یہاں پر وہ یہ ہے کہ ابھی بات کی ہے آپ نے کیس کی, ریئل ہے فیک ہے, اس کی تصدیق کیسے کی جا سکتی ہے؟ میں عرض کرتا ہوں, اس کی تصدیق اس طرح سے کی جا سکتی ہے کہ ہم نے جو GBV ٹریکر بنایا ہے اس کے اندر ہم نے ایک موڈیول دیا ہے کہ FIR جو درج کراتی ہیں خواتین یا کوئی بھی شخص,
تو اس میں ID کارڈ نمبر دیا جاتا ہے. ہمارا سسٹم ڈیڈکٹ کرتا ہے کہ اس سے پہلے اس نے کتنی FIR درج کرائی تھی. ان FIRs کا ڈیٹا ہمارا سسٹم دیتا ہے کہ انہوں نے یہ فیصل آباد میں کرائی تھی پھر سٹیٹمنٹ دے دیا, یہ گجرانوالے میں کرائی تھی پھر سٹیٹمنٹ دے دیا, یہ سرگودا کرائی تھی. تو وہ ٹینڈنسی ہے فیک FIRs کروا کے پیسے لے کے اور ریزائل کر جانا. تو اب ہم نے یہ جو سیکشن 22 کی اپلیکیشن جو اشفاق صاحب بھی آپ کو بتا رہے ہیں, یہ ہم نے اس لیے کی ہے کہ جو کلپریٹ ہے سسٹم کا اس کو ایک طرف کر دیا جائے, اور جو ریئل سینس کے اندر وکٹمائز ہوا ہے اس کے لیے ہم سسٹم کو پراپر طریقے سے یوٹیلائز کریں کہ کرمنل کو نہ صرف سزا ہو بلکہ وہ سزا ہوتی بھی دکھائی بھی دے تاکہ ایک ڈیٹرنس جائے. تو یہ پورے کیونکہ اکثر لوگ شفا کرتے ہیں سزا ہو چکی ہے, پتہ نہیں ہوئی بھی ہے کہ نہیں. ابھی اشفاق صاحب جیسے ذکر ابھی کر رہے تھے, میں ان کو وہ ڈیٹا پرووائڈ کروں گا منڈے کو کہ ہم نے جو اب 4 مہینے کے اندر سزائیں ہوئی ہیں پراپر طریقے سے. سرگودا میں ایک ASI نے ایک 14 سال کی بچی ریپ کر دی تھی, وہ سزا ہوا ہے. فیصل آباد میں ایک مدرسے کے اندر ایک بچے کے ریپ کا کیس تھا, وہ سزائیں ہونا شروع ہو گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ پورے طریقے سے آنریبل لاہور ہائی کورٹ میں چیف جسٹس صاحبہ نے اس سبجیکٹ کی اونرشپ لے رکھی. یہاں ہم صرف خواتین کے مسائل کی بات نہیں کر رہے ہیں ریپ کے حوالے سے, اگر بچوں کا ذکر کیا جائے ان کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا اشفاق صاحب. اور فرحات صاحب, جہاں پہ اگر بچوں کا ذکر کیا جائے, ان کا کیس اگر درج ہوگا, اس کی کیسے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے فیک ہے ریئر ہے, کیونکہ ہم خواتین کی تو بات کر چکے ہیں. دیکھیں بچوں کے حوالے سے ہمیں تھوڑا سا میڈیکل کو ٹیکنیکل سیکوینس میں لینا پڑتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ریپ کے اندر بہت سے ایسی, اگر ان کے ساتھ کوئی ایبیوز ہوا ہے تو ایبیوز بھی, اگر وہ اٹیمپٹ بھی ہے تو اٹ اماؤنٹس ٹو ریپ, کیونکہ یہ اینٹی ریپ ایکٹ آنے کے بعد 375 offense جو تھا اس کی ڈیفینیشن چینج ہو گئی. اب اس بچہ ہو 18 سال تک کا یا کوئی خاتون یا کوئی بچی ہو, اس کے لیے وہ اٹیمپٹ بھی ہو تو وہ ریپ کے سیکوینس میں آتی, اور سملر سیکوینس کے اندر یہ ٹرائل ہوتا ہے. اب ایک اور جو امپورٹنٹ بات ہے جو بہت اہم ہے وہ ہے وٹنسز کا ریزائل کر جانا, وکٹم کا ریزائل کر جانا. دس از دی ون آف دی میجر کاز کہ جس کی وجہ سے ایکیوزڈ بری ہو جاتا ہے, کہ وکٹم شروع میں FIR درج کرا لیتا ہے, میڈیکل ہو جاتا ہے, DNA پازیٹیو آ جاتا ہے, بائی دا اینڈ جب وہ کورٹ میں بیان دینے کے لیے جاتا ہے تو ایکیوز نے اس کو سیٹل کر لیا ہوتا ہے. وہ وہاں پہ جا کے کہتا ہے کہ جناب میرے ساتھ تو کوئی ایسا اکرنس ہوا ہی نہیں. ہم نے اس کو بھی اب ٹیک اپ کیا, گائیڈ لائن میں نے پورے پنجاب میں جاری کی ہے کہ میرے پروسیکیوٹرز اب اس وکٹم کو انڈر آرٹیکل 150 پروسیکیوٹر کا آپ ذکر کر رہے ہیں اشفاق صاحب, پروسیکیوشن کی اگر بات کی جائے تو جو بھی مقدمہ ہوتا ہے اس میں پروسیکیوشن کمزور پڑ جاتی ہے. پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ میں کیا تبدیلی آنی چاہیے اس حوالے سے؟ دیکھیں پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ اگر مضبوط ہوگا تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی جو ملزم ہے وہ سزا سے بچ سکتا ہے. اور جو ابھی سر بات کر رہے تھے کہ بعد میں جو مدعی ہے وہ آ کے معاف کر دیتا ہے یا وڈرا کر جاتا ہے یا وہ یہ کہتا ہے کہ یہ تو میرا ملزم ہی نہیں ہے, تو وہ مقدمہ ختم ہو جاتا ہے. اب اس بابت چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مثالیہ نیلم صاحبہ یہ گزشتہ دنوں گئی تھی ادھر قصور میں, انہوں نے سیشن ججز سے ملاقات بھی کی, سارے ججز سے. وہاں پر انہوں نے یہ بات واضح انداز میں کہی کہ جو ریپ کے کیسز ہیں ان میں صلح کے واقعات کی حوصلہ شکنی کی جائے. ایسا نہ ہو کہ ایک بندے نے ریپ کیا بعد میں آ کے وہ بیان دے دے, تو ان کو جو مدعی ہے ان کو پورا تحفظ ملنا چاہیے. ان کو یقین ہونا چاہیے کہ جس بندے نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے وہ کسی صورت سزا سے نہیں بچ سکتا. تو جو زیادہ تر واقعات ہمیں ادھر عدالتوں میں دیکھنے میں ملتے ہیں وہ یہی ہوتا ہے کہ مدعی جو ہوتا ہے وہ آ کے منحرف ہو جاتا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ یہ تو میرا ملزم ہی نہیں ہے. اب اس کا سارا بینیفٹ ملزم کو مل جاتا ہے اور وہ پھر بری ہو جاتا ہے اور سارا چارج ختم ہو جاتا ہے, چاہے اس نے اس کو پیسے دیے ہوں, چاہے اس نے اس کو بلیک میل کیا ہو. تو اس سارے معاملے پر جو مدعی ہے اس کا تحفظ ضروری ہے, جو گواہ ہے اس کا تحفظ ضروری ہے. پھر ایسے جو ملزمان ہیں ان کو ہم کیفر کردار تک سسٹم پہنچا سکتا ہے. اگر آپ مدعی کو تحفظ نہیں دیں گے, اگر گواہ کو تحفظ نہیں دیں گے, اگر پروسیکیوٹر کو تحفظ نہیں ملے گا, تو پھر یہ جو لوگ ہیں درندہ صفت لوگ یہ اس سسٹم سے بچ جائیں گے اور بالکل ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مثالیہ نیلم صاحبہ نے اس معاملے پر سخت نوٹس لیا ہوا ہے اور اس کی پراپر رپورٹس جمع ہوتی ہیں ہر پیشی پر, اور ہر حوالے سے اس کی جو پیش رفت سے متعلق رپورٹ ہے یہ پروسیکیوٹر جنرل صاحب جمع کرواتے ہیں. تو اب جا کر تقریباً کوئی 4 سالوں بعد اینٹی ریپ ایکٹ پر اگر آپ کہیں اینٹی ریپ ایکٹ ہے کیا, اس پر تمام طرح روشنی ڈالنے کے لیے نمائندہ لاہور نیوز محمد اشفاق میرے ساتھ موجود تھے. جبکہ اگر بات کی جائے فرحات صاحب جو کہ پروسیکیوٹر آف جنرل پنجاب ہے وہ بھی میرے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ. ابھی وقت ہوا بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। ब्रेक से हम वापस आ चुके हैं। जागो लाहौर में एक बार फिर से आप खुश आमदीद कहेंगे। जहाँ पर इतने पहलुओं पर हमेशा बात की जाती है, वहाँ पर बच्चों का अगर जिक्र किया जाए तो उनको भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और आज हम बच्चों के हवाले से अगर बात करें तो आजकल बच्चों में पैदा होने वाले मसाइल में एक आम मसला उनके देर से बोलने का मसला बन चुका है, जो उनके लिए मुस्तकबिल में संगीन हो सकता है। ये ना सिर्फ बच्चों की ज़ुबान पर असरअंदाज होता है, बल्कि बच्चे खुद एतमादी, ज़हनी नशोनुमा और समाजी ताल्लुकात पर भी अपना असर रखते हैं। जब बच्चे नॉर्मल बातचीत नहीं कर पाते तो उन्हें लगता है वो दूसरों से कमतर है। इस वजह से उनकी ओवरऑल शख्सियत भी खासी मुतासिर होती है। देर से बोलने के लिए कई अवामल हैं और कुछ बच्चे कुदरती तौर पर देर से बोलना शुरू करते हैं, लेकिन समाजी माहौल और तिबी मसाइल जैसे सुनने की मुश्किलात या न्यूरोलॉजिकल मसाइल भी इस ताख़ीर का सबब बनते हैं। और नासिम बाज़ औक़ात बच्चे हकलाहट का शिकार हो सकते हैं, तो ऐसे में वालिदैन का फौरी तौर पर स्पीच थेरेपिस्ट से मशवरा करना बेहद ज़रूरी होता है ताकि वक्त पर हल निकाला जा सके। लेकिन अगर इतना ही काफ़ी नहीं तो इसके साथ साथ प्रोफेशनल हेल्प भी दरकार होती है। आज प्रोग्राम में इसी मौजू पर हम बात करेंगे ताकि वालिदैन को सही तरीका गाइड किया जा सके। तो इसी पर बात करने के लिए हमने आज गेस्ट को भी दावत दी है और इस पर बात करने के लिए स्पीच एंड लैंग्वेज थेरेपिस्ट फतीहा अशरफ मेरे साथ मौजूद हैं। वेलकम कहेंगे आपको। जागो लाहौर में कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। फतीहा, चूँकि आजकल बच्चों में ये रुझान हम देख रहे हैं कि बढ़ते ही चला जा रहा है, और जहाँ जिक्र किया जाए बच्चों की लैंग्वेज का, तो किस तरह से, मतलब एक पैदाइशी तौर पर अगर जिक्र किया जाए तो ये पैदाइशी है या फिर कुछ इन्वायरमेंट भी इस पर इम्पैक्ट होता है? अगर डिले स्पीच की बात की जाए तो उसके बहुत से रीजंस हैं। जैसे कि आपने कहा पैदाइशी, तो अगर मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो प्री मैच्योर बर्थ की वजह से भी इसकी वजह है, और हेयरिंग लॉस वो भी इसका मेन कॉजेज़ है, क्योंकि अगर बच्चा सुन नहीं सकता तो वो बोल भी नहीं सकता। अगर इन्वायरमेंटल फैक्टर पे बात की जाए तो उसमें सबसे ज़्यादा आ जाता है कि मोबाइल फ़ोन के हद से ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से बच्चे में डिले स्पीच के इश्यूज़ आ जाते हैं। अगर मदर और फादर दोनों वर्किंग है तब भी बच्चों में डिले स्पीच के इश्यूज़ आ जाते हैं। और हमारा फैमिली सिस्टम पहले जो था वो जॉइंट फैमिली सिस्टम था, बच्चों में कम्युनिकेट करने वाले बहुत से लोग थे। आजकल ऐसा फैमिली सिस्टम नहीं है, सिंगल पेरेंटिंग वगैरह, तो इस वजह से जो है वो बच्चों में डिले स्पीच के इश्यूज़ आ रहे हैं। बच्चों में हैं जो डिले स्पीच के इश्यूज आ रहे हैं, तो वहीं अगर जिक्र किया जाए तो ऐसे हालात में हम घर के इन्वायरमेंट की बात की जाए, जैसे कि पेरेंट्स का इसमें अहम रोल हो सकता है, वो इसमें क्या किरदार अदा कर सकते हैं? अच्छा, जैसे कि आजकल आपने देखा होगा कि बच्चे कितना ज़्यादा मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं। मोबाइल फ़ोन के हद से ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से बच्चों में ये इशू बढ़ रहा है। अब बहुत सी मदर्स क्लिनिक पे आती है, उन्हें यही कहा जाता है कि आपने बच्चों को बिल्कुल भी मोबाइल फ़ोन नहीं देना, क्योंकि अगर आप बच्चों को मोबाइल फ़ोन दे रहे हैं, बच्चा देख तो रहे हैं लेकिन एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। बच्चा 5 घंटे 6 घंटे कॉन्टीन्यूसली फ़ोन देख रहा है लेकिन अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा। जब वो सिर्फ देखेगा नहीं, बोलेगा नहीं, तो उसकी कम्युनिकेशन कैसे डेवलप होगी? अगर मदर और फादर दोनों वर्किंग है तब भी बच्चों में कम्युनिकेशन गैप आ जाता है, क्योंकि मदर जो है वो आती हैं वापसी पे और आती बच्चा फ़ोन पे लग जाता है, तो इस वजह से भी बच्चों के साथ कम्युनिकेशन नहीं होती और बच्चा डिले स्पीच में चला जाता है। आप मोबाइल का जिक्र कर रही हैं फतेहा, मोबाइल के यानी टेक्नोलॉजी की बात की जाए तो टेक्नोलॉजी की एक लैंग्वेज के साथ कंपैरिजन किया जाए तो किस तरह इम्पैक्ट हो सकता है इसका? अगर बात की जाए मोबाइल फ़ोन की, अब जैसे मैंने बताया कि बच्चा जो है वो मोबाइल फ़ोन देखता है, मोबाइल फ़ोन में उनके फेवरेट कार्टून्स जो हैं वो कोकोमेलन है या वीडियो गेम्स वगैरह, इसमें इस तरह के कलर्स यूज़ होते हैं कि वो हमारे रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करते। बच्चे जब ये चीज़ें देखते हैं तो उनका माइंड उसी तरह इम्पेक्ट करता है। अगर मदर कहती हैं कि मैं वर्किंग वूमेन हूँ, बच्चा भी स्कूल जाता है और आके सिर्फ आधा घंटा फ़ोन देखता है, तो उन्हें यही कहा जाता है कि आप बेशक बच्चे को आप 10 मिनट के लिए भी फ़ोन दे रहे हैं तो उनको मत दें। अगर आपके बच्चे की उम्र 10 साल से कम है तो उसको 10 मिनट के लिए भी फ़ोन मत दें, क्योंकि आपको अगर बच्चों को 5 मिनट के लिए भी दे रही हैं, 10 मिनट के लिए भी, तो आपको अगले 2 साल के लिए बच्चों को थेरेपी सेंटर भेजना पड़ेगा। यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि पेरेंट्स का अपने बच्चों पर फोकस ना करना, उनको अटेंशन ना देना, ये भी वजह हो सकती है। ये भी वजह, और इसके अलावा बच्चों में कम्युनिकेशन गैप भी आ जाता है। बच्चे ने अगर सिर्फ फ़ोन ही देखना है तो वो कम्युनिकेट कब करेगा आपसे? ये कम्युनिकेशन गैप जो है ये ज़्यादा बड़ा इशू है। कम्युनिकेशन जो गैप है वो भी एक बड़ा इशू है और ख़ासतौर पर पेरेंट्स को भी इस पर थोड़ी सी तवज्जो देनी चाहिए। अगर बात की जाए कि बच्चा, हम अक्सर कहते हैं कि, और वुमन ये हम देखते हैं कि बच्चियों की निस्बत लड़कियों की निस्बत लड़कों में ज़्यादा देखा जाता है, इसकी क्या वजह है? डिले स्पीच के इश्यूज़ हों या हकलाहट के इशू या तोतलेपन के इशू हों, ये वाकई ही जो बेबी बॉयज़ हैं उनमें ज़्यादा डेवलप हो रहे हैं, उनमें बिहेवियर इश्यूज़ भी ज़्यादा डेवलप हो रहे हैं। इसमें जो आ जाता है कि इन्वायरमेंटल फैक्टर आ जाता है, डाइट आ जाता है। आजकल बच्चों को सिर्फ और सिर्फ जंक फूड पे रखा गया है या उनको सिर्फ बिस्किट्स या मीठे का इंटेक इतना ज़्यादा है, अगर उनमें डिले स्पीच के इश्यूज़ नहीं आ रहे तो वो हाइपर होते हैं। इसलिए उन्हें कहा
کہا جاتا ہے کہ ان کا انوائرمنٹ چینج کریں. اب مدر آتی ہیں انتظار کرتی ہیں کہ 2 سال میں اس کے چاچو بولے تھے یہ بھی بولنا شروع ہو جائے گا, گھر والے کہہ رہے ہیں کہ انتظار کریں. بالکل بھی انتظار نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اگر بچوں کو ارلی ڈائگنوز کر لیا جائے نا تب ان کی تھیراپی کو کم ٹائم لگتا ہے. اگر بچہ 5 سال کا 6 سال کا آ گیا تو تھیراپی کو بھی زیادہ ٹائم لگے گا, اور اس میں پھر مدر بھی فیڈ اپ ہو جاتی ہے کہ بس اسے جلدی سے ٹھیک کرتے. یہ ہو جاتا ہے لیکن ٹائم کے ساتھ ٹائم لگتا ہے. کتنا ٹائم لگ سکتا ہے؟ یہ ڈپینڈ کرتا ہے بچوں کے کیس پہ کہ بچہ جو ہے وہ آفٹر تھیراپی کیسا رسپانس کرتا ہے. اب ضروری نہیں ہے کہ ایک بچہ ڈیلے اسپیچ میں تھا اور وہ 6 منتھ میں ٹھیک ہو گیا, دوسرا بھی 6 منتھ میں ٹھیک ہو, اس میں نہیں ہوتا. ایک تھیراپی کو کبھی بھی دوسرے بچے پہ نہیں اپلائی کر سکتے, سب کی ڈفرینٹ ہوتی ہیں. سب بچوں کی ڈفرینٹ کیٹیگری کی آپ بات کریں. آپ نے ڈائٹ کا یہاں پہ ذکر کیا فتیحہ, کس طرح کی ڈائٹ استعمال کرنی چاہیے 2-3 سال سے کم عمر کے بچے کو خاص طور پر؟ انہیں صرف یہی کہا جاتا ہے کہ انہیں صرف فروٹس دیں, جیسے کہ آج کل انٹروڈیوس کروائے ہیں ڈفرینٹ قسم کے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر بچے نے کھانا نہیں کھانا, اس کے پسند کی سبزی نہیں بنی ایون, تو اس کو فاسٹ فوڈ پہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ چلو اس کو ترجیح دے دیتے ہیں. یہ سب سے غلط بات ہے کہ بچوں کی آپ ہر ضد پوری کرتے ہیں. مدرس کو یہی کہا جاتا ہے کہ بچوں کو محبت کریں لیکن ان کو پیمپرنگ چائلڈ نہ بنائیں, ان کی کیئر کریں. بچوں کو بھوک لگی ہے تو ان کو کھانا دیں, لیکن ان کو ضدی بچہ نہ بنائیں. جب بچوں کو ضدی بچہ بنا رہے تھے ساتھ وہ آٹزم بھی ہے اور ڈیلے اسپیچ بھی ہے, اس بچے کو ہینڈل کرنا, اس کی ٹریٹمنٹ کرنا زیادہ مشکل ہوتا ہے. ان کی ضد کو پورا مت کریں. اگر آپ بچوں کو ہر چیز دے بھی سکتے ہیں تب بھی انہیں پرووائڈ مت کریں. اگر فار ایگزامپل بچے کا دل کر رہا ہے اسے پیزا کھانا ہے, آپ دے بھی سکتے ہیں, انہیں کہیں کہ آج آپ یہ کھا لو پھر کبھی کھا لیں گے, تاکہ بچوں میں تھوڑی ایشوز بھی ہو, ان میں پیشنٹس لیول بھی آئے. ایک لاہڑ کا شکار جو بچہ ہے فتیحہ, اگر دوسرے بچوں کے ساتھ اس کا کمپیریزن کیا جائے تو باقی بچوں کی نسبت اس بچے کی جو پرسنالٹی ہے کتنا ڈفرینس ہوتا ہے؟ اگر ہکلاہٹ کی بات کریں تو جن بچوں میں ڈیلے اسپیچ کے ایشوز آتے ہیں ان میں 80% بچے ایسے بھی ہیں جن میں ہکلاہٹ کی بیماری ہوتی ہے, اسٹیمر کرنا. اس میں اب ڈفرینٹ ٹائپس آ جاتی ہیں. کچھ لوگ جو ہیں وہ اسٹارٹنگ میں, کچھ مڈل میں, اور کچھ اینڈ پہ, اور کچھ اسپیسیفک ورڈس پہ. جیسے کہ ایک پیشنٹ آتا ہے وہ صرف پے ہے کہ پے والے ورڈس نہیں بول سکتا, کچھ جو ہے وہ ٹے والے. تو اس میں جو ہے وہ ڈفرینٹ ایکسرسائز کروائی جاتی ہے, اور بچوں کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے آہستہ بولنا ہے. مدر کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے صرف ان سے بک ریڈنگ اور ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کروانی ہے, تاکہ ان کی سپیڈ جو ہے وہ سب سے پہلے سلو بنے, اور ان کو مطلب انکریج کرنا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اس ایکسرسائز کو کریں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی بچہ 1 سال کا ہے یا 1 سال سے کم عمر کا ہے, وہ گھر میں ہی باؤنڈ ہو کے رہ جاتا ہے, نہ تو اس کو باہر نکلنے دیا جاتا ہے. ایون گھر کے گارڈن میں بھی اگر اس کو نکالا جائے کہ وہ کرکٹ کھیلے, کچھ ایسی ایکٹیویٹی کر لے, رننگ کر لے, اس کا کتنا امپیکٹ ہو سکتا ہے ایکٹیویٹیز کا؟ فزیکل ایکٹیویٹی تو آپ کو یہی بتاؤں کہ جب سے موبائل فون اور یہ آیا ہے ٹیبس وغیرہ, بچوں کی فزیکل ایکٹیویٹی تو بالکل ختم ہو گئی ہے. بچوں کو صرف موبائل فون کی حد تک محدود کر دیا, جس سے کیا ہے بچوں کی برین کی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی, اور ایسے ہو رہی ہے کہ بس بچے جو ہیں وہ اسی چیز میں رہ گئی. اب بچوں کے اینگر ایشوز اتنے زیادہ, انزائٹی کے ایشوز اتنے زیادہ ہیں. اب ایک بچی تھی وہ 5 سال کی تھی, وہ بالکل ڈیلے اسپیچ میں بھی نہیں تھی, لیکن جب اس نے بولنا اسٹارٹ کیا اس میں اسٹیمر آ گیا, ہکلاہٹ آ گئی. یہ ورڈ بولتی 5 سال کا بچہ, ہم سمجھتے تھے 1-2 سال کا بچہ, 5 سال کا 5 سال کا, اور اس میں ہکلاہٹ آ گئی. کیوں؟ اس نے موبائل فون پہ ایک ویڈیو دیکھ لی. اب وہی ڈر جو تھا وہ اس کے مائنڈ میں بیٹھ گیا کہ پتہ نہیں کیا, یا اور ایک تھا اس نے کاپی کر لی کہ مجھے اس طرح ان کا ایکسنٹ اچھا لگ رہا تھا تو میں نے کاپی کر لی, اور وہ بھی اسی طرح بولنا سٹارٹ کر دیا. یعنی کہ ہم یہاں پہ سمجھ رہے ہیں کہ صرف 1 سال سے کم عمر بچے ہیں جو ہکلاہٹ کا شکار ہو سکتے ہیں, لیکن فتیحہ بتا رہی کہ 5 سال کی جو بچی ہے وہ بھی ہکلاہٹ کا شکار ہو سکتی ہے. اسی پر ہم گفتگو کریں گے. ابھی وقت ہوا ہے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. بریک سے ہم واپس آ چکے ہیں اور بات کر رہے تھے بچوں کے حوالے سے. بچوں کا ذکر کیا جا رہا تھا, اور بچوں کا اگر ذکر کیا جائے تو ان کو نظر انداز بالکل نہیں کیا جا سکتا, اور کیونکہ یہ ہمارے معاشرے میں ایک اہم طبقہ بھی ان کو کہا جا سکتا ہے. اور بچے ہمارے ملک کا تو مستقبل ہیں, لیکن جب مینٹلی طور پر یہ ایکٹیو نہیں ہوں گے یا پھر بولنے میں ہکلاہٹ محسوس کریں گے, تب تک ان میں کانفیڈنس لیول لو ہو جائے گا. اور اس پر بات کرنے کے لیے فتیحہ اشرف میرے ساتھ ہی موجود تھے اسٹوڈیو میں. فتیحہ, چونکہ ہم بات کر رہے تھے, آپ بتا رہے تھے کہ صرف 2-3 سال کا بچہ نہیں, یعنی کہ 5 سال کی اگر لڑکی کی بات کر دی جائے یا لڑکے کی بات کر دی جائے, وہ بھی اس کا شکار ہو رہے ہیں. اگر ہکلاہٹ کی بات کریں تو اسٹیمر جو ہے وہ کسی بھی ایج میں ڈیولپ ہو سکتا ہے. اب اکثر جو آتے ہیں وہ اڈلٹ بھی آتے ہیں کہ لائک 25-26 کا سڈن. اس کی اگر بیسک وجہ جانی جائے تو انزائٹی کی وجہ سے, اگر آپ نے کوئی سڈن اسٹریس لے لیا یا آپ انزائٹی میں چلے گئے تب بھی آپ کی زبان میں جو ہے وہ ہکلاہٹ آ جاتی ہے. اسی لیے انہیں یہی کہا جاتا ہے کہ آپ نے اپنی اسٹریس کو مینیج کرنا ہے اور اپنی انزائٹی کو مینیج کرنا ہے. جب آپ ان چیزوں کو مینیج کریں گے تو آپ کی
हकलाहट जो है वो खुद ब खुद कम हो जाएगी। 2 से 3 साल के बच्चे की अगर बात की जाए, वो किस किस्म के स्ट्रेस में मुब्तला हो सकते हैं जिसकी वजह से उसको बोलने में हकलाहट महसूस होती? अगर उनकी बात की जाए जैसे कि 3 साल के बच्चे हैं और आजकल वीडियो गेम्स की वजह से बच्चों में बहुत ज़्यादा एग्रेशन आ गया, अच्छा। मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा आ गए। बच्चों की एक फैंटेसी दुनिया जो है वो मोबाइल फ़ोन के इर्द गिर्द ही घूमती है, वो उसी दुनिया को जो है वो अपनी रियल लाइफ मानते हैं। जब वो असल दुनिया में आएंगे नहीं, बच्ची आती है उसे ये भी नहीं पता था कि रूम में कौन कौन सी चीज़ें और उनके क्या नाम हैं। जब बच्ची को यही नहीं पता होगा तो वो बोलेगी कैसे? इसीलिए उनको यही चीज़ों की सबसे पहले रिकॉग्नाइजेशन करवाई जाती है कि ये डोर है, ये बेल है, आपने इन चीज़ों की पहचान करवाएं ताकि आप बोल सकें। वालिदैन जो है वो इस चीज़ को भी सीरियस नहीं ले रहे, और हम देखते हैं कि जब 20-22 साल का बच्चा, जो छोटी उम्र का बच्चा है, वो 20-22 साल की उम्र में पहुंच जाता है, तब भी वो इसी चीज़ को फेस कर रहा होता है। इसमें पेरेंट्स क्या किरदार अदा कर सकते हैं और इसका इलाज किस तरह से मुमकिन है? क्योंकि और जो थेरेपी की आप बात कर रही हैं, इससे इलाज किस तरह से मुमकिन हो सकता है? अगर बात करें इसके ट्रीटमेंट प्लान की, तो इसका ट्रीटमेंट प्लान भी जो है वो प्रोलॉन्ग चलता है। ये नहीं है कि अगर जैसे कि बच्चा जो है वो अब क्लिनिक पे आया 4-5 साल का है, उसको 4 दिनों में ठीक कर दिया जाए, बिल्कुल भी नहीं। इसमें सबसे पहले पेरेंट्स को यही कहा जाता है कि आपने बच्चे का इन्वायरमेंट फैक्टर चेंज करना है। इन्वायरमेंटल में सबसे पहले आपने बच्चे का मोबाइल फ़ोन बिल्कुल बंद कर देना। बच्चा रो ले, कुछ भी कर ले, लेकिन उसको आपने मोबाइल फ़ोन नहीं देना। उसको आप रियल चीज़ों की तरफ लेके आए, रियल लाइक बहुत ज़्यादा टॉयज भी नहीं देने। हम बच्चों को क्या करते हैं, जैसे कि बच्चे जो है वो कभी भी आपके साथ जो है फ्री टाइम नहीं मांगते, वो आपके साथ बिजी रहना चाहते हैं। अगर आप किचन में बिजी हैं तो बच्चों को वहाँ बिजी रखें। अगर आप शॉपिंग पे जा रही हैं तो बच्चों को वहाँ साथ लेके जाएं, क्योंकि बच्चों को आपका फ्री टाइम नहीं चाहिए, वो आपके साथ बिजी रहना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि वो आपसे सीखें। हम मदर्स कहती हैं कि टाइम नहीं है, हम फ्री होकर टाइम देंगी। बच्चों को बहुत ज़्यादा टॉयज भी नहीं देने, उन्हें रियल चीज़ों की पहचान करवाएं, उन्हें डो के ज़रिए या उन्हें ड्राइंग्स के ज़रिए, ताकि वो अपनी क्रिएटिव माइंड को यूज़ करें। अब बच्चों को अगर 24 आवर्स जो है वो मोबाइल फ़ोन में है दे देंगे तो उनके ब्रेन की डेवलपमेंट कैसे होगी? उनके एंगर इशू, उनके मूड स्विंग्स इसी वजह से, क्योंकि 2010 से पैदा होने वाले जितने भी बच्चे हैं वो अल्फ़ा जनरेशन्स में है, और इन बच्चों के मूड स्विंग्स भी होंगे, इनमें डिले स्पीच के इश्यूज़ भी होंगे, इनमें हाइपर एक्टिविटी भी होगी। ये बच्चे वैराइटीज़ भी मांगते हैं, इसीलिए इन बच्चों को वैराइटीज़ के हिसाब से ही डील किया जाए। किस तरह की वैराइटीज़ होनी चाहिए इसमें? जैसे कि बच्चे कहते हैं कि खाने में बहुत कुछ हो, इसी तरह मदर को यही कहा जाता है कि अगर आपने बच्चों को खाना खिलाना है तब तो बिल्कुल भी आपने मोबाइल फ़ोन नहीं देना। आप खुद अपनी क्रिएटिव माइंड यूज़ करें। अब एक मदर आई है, वो कहती है कि मैं इसको मोबाइल फ़ोन नहीं देती। घर के दादा दादी कहते हैं कि हाँ तुमने बड़े बच्चे पाले हैं, हमने इनको जवान नहीं किया, इसको दो फ़ोन, इसको क्या पता। तो इसमें क्या है, मदर की अपनी मेंटल हेल्थ जो है वो डिप्रेस हो जाती है। इसीलिए मैं यही कहती हूँ कि मदर की बात को ही जो है वो इम्पोर्टेंस दी जाए, क्योंकि इससे अगर मदर खुद मेंटली फिट होगी, उसमें एंगर इश्यूज़ नहीं होंगे, तो बच्चा भी हेल्दी होगा। क्योंकि मदर जो है वो अपनी पॉजिटिव और नेगेटिव वाइब्स ना कहीं बच्चों में कन्वर्ट कर रही होती है। अगर फादर जो है वो भी मदर का ख्याल रखे, उसको इम्पोर्टेंस दे, तो बच्चों की तरबियत भी बेहतर होगी। हमारे यहाँ क्या करते हैं, अगर माँ नहीं दे रही, हाँ इसके फादर दे रहे हैं फ़ोन, मैं नहीं देती, इसकी दादी दे रही हैं, इसको मीठी चीज़ें मैं नहीं दे रही। कि मतलब घर के तमाम लोग जो हैं वो सिर्फ मदर की बात को एक्सेप्ट करें कि हाँ ये ठीक है, तो इससे क्या है, मदर भी बेहतर होगी और बच्चों की मेंटल हेल्थ भी बेहतर होगी। अगर बच्चों को फ़ोन नहीं देना तो तमाम लोग इस चीज़ को आइडेंटिफाई करें कि नहीं देना। मोबाइल जो है इसका इस्तेमाल हम कर रहे हैं, बिल्कुल नौजवान तो करें, लेकिन देख रहे हैं कि छोटे बच्चों में भी इसका रुझान बढ़ता ज़्यादा कर रहे हैं। हाँ ज़्यादा कर रहे हैं छोटे बच्चे। और स्पीच एंड लैंग्वेज थेरेपिस्ट फतिहा अशरफ मेरे साथ मौजूद थी, आपका बहुत शुक्रिया। और अगर जिक्र किया जाए बच्चों के हवाले से, तो आज हमने बात की है जहाँ बच्चों के मसाइल पर, वहाँ पर ये एक अहम मसला था कि मुस्तकबिल में संगीन भी हो सकता है ये मसला अगर इस पर तवज्जो ना दी गई। और बच्चे की जो खुद एतमादी है, ज़हनी नशोनुमा, समाजी ताल्लुकात पर भी इस असर डालता है। और वालिदैन का इसमें जो किरदार है वो सबसे ज़्यादा अहम हो सकता है, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं बच्चे ज़िद करते हैं तो ज़िद को ख़त्म करने के लिए जो वो मोबाइल दे दिया जाता है। और अभी वक्त है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। ब्रेक से हम वापस आ चुके हैं। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे और बात करेंगे सेहत की।
صحت کو کسی صورت نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, اور جہاں بچوں کی اگر صحت کی بات کی جائے تو اس کو تو بالکل بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. اسکول گوئنگ جو بچے ہیں خاص طور پر, اگر ان کے ناشتے کی بات کی جائے, لنچ کی بات کی جائے تو وہ بہت ضروری ہے, اور جب تک وہ ناشتہ یا لنچ پراپر نہیں کریں گے تو ان کا جو مائنڈ ہے وہ پراپر طور پر ورکنگ نہیں کر سکتا. اور بچوں کی اچھی نشوونما کے لیے اگر بات کی جائے تو نشوونما کے لیے پنجاب فوڈ اتھارٹی کا اسکول نیوٹریشن پروگرام شروع تو ہو چکا ہے, لیکن دستیاب رپورٹس کے مطابق 40% بچے غذائیت کی کمی کی وجہ سے سٹنٹنگ کا شکار ہیں, جبکہ 28% ویسٹنگ, اور جبکہ 30% بچوں کا قد عمر کے لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر ہی کم ہوتا ہے, اور 9% کا وزن بھی زیادہ ہوتا ہے. تو وہیں اسکول نیوٹریشن پروگرام میں بچوں اور اساتذہ کو غذائیت سے بھرپور خوراک کی اہمیت کے متعلق آگاہی تو دی جائے گی, تو وہیں ناقص خوراک کے جناؤ سے پرہیز کی ٹریننگ بھی دی جا رہی ہے. اس پر آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں اپنے پروگرام میں, اور اس پر بات کرنے کے لیے چیف رپورٹر عمران اکبر, جبکہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے جو ڈی جی ہیں محمد عاصم جاوید میرے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. آپ دونوں کو پروگرام میں ویلکم کہتے ہیں. سب سے پہلے تو عمران سر ذکر کرتے ہیں آج, چونکہ لاہور نیوز کو 8 سال مکمل ہو چکے ہیں اور آج لاہور نیوز کی 8ویں سالگرہ بھی ہے, کیسا رہا سفر؟ دیکھیں چونکہ ہم فاؤنڈر ہیں جی, اور جس دن لاہور نیوز آیا تھا تو اس کے لیے بڑی محنت کی گئی ہے, اور بڑا اچھا فیل کرتے ہیں کہ ہم ایک اچھے ادارے میں ہیں اور پروفیشنل لوگ ہیں یہاں پہ, اور تمام جو انتظامیہ ہیں وہ ہمارے ساتھ بہت کوآپریٹیو ہے, اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے کبھی کوئی ضرورت فیل ہوئی ہو اور ہم نے بات کی اور ہمیں وہ مسئلہ حل نہ ہوا ہو. مگر جب لاہور نیوز میں آئے تو لاہور نیوز کی ہم نے ایک اس کو لے کر چلنا تھا. اس کا ہمیں ابھی تک یاد ہے کہ 2017 میں جیسے ہی لاہور نیوز آیا تو بلدیاتی نمائندوں کی بھی جو ہے وہ آمد ہو گئی, اور بلدیاتی نمائندے بھی میدان میں آ گئے, اور لاہور نیوز کا سفر جو ہے وہ ان کے ساتھ سٹارٹ ہوا. اور جیسے ہی یہ سٹارٹ ہوا تو انتھک محنت تھی انتظامیہ کی, تمام جو ہمارے ساتھ ہم سفر ہیں اس وقت بھی, یعنی کہ جب لاہور نیوز کی ٹیم تھی تو مجھے ابھی تک یاد ہے کہ ہم تقریباً جیسا کہ 8 گھنٹے کام کرنا ہوتا ہے کوآپریٹیو ادارے میں, تو ہم کم از کم 13 سے 14 گھنٹے کام کر کے 13-14 گھنٹے یہاں پہ کام کر کے جاتے تھے, اور ابھی بھی ویسے ہی چل رہے ہیں. ایک پہیہ چل رہا ہے, ایک ویل جو ہے وہ چل رہا ہے, اور اس ویل میں ہم نے ہی خبر دینی ہے اور ہماری ہی خبر چلنی ہے, اور وہ خبر بھی جو ہے وہ اتھینٹک ہوتی ہے اور اس کے اوپر محنت کی ہوتی ہے پیچھے بیٹھ کے. میرے ساتھ عاصم جاوید صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے پوچھیں کہ میں ان سے نا جب بھی کبھی بات ہوئی ہے تو ہم ان کو کہتے ہیں, ہماری وہ اپنی ایک لینگویج ہے, سر کوئی چورن دے دیں, سر کچھ دے دیں, ہم نے بیچنا ہے. یعنی کہ یہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم نے نیوز بیچنی ہے. تو یہ کہتے ہیں عمران بھائی جب ہم کوئی پالیسی پہ کام کریں گے تو میں آپ کو انٹیمیٹ کروں گا, یعنی کہ یہ بھی ہمیں کوئی پی پی ٹی فائل نہیں دیتے, کیونکہ گورنمنٹ نے بھی اپنی پالیسی جو ہے اس وقت بہت سخت کی ہوئی ہے, مگر وہ پھر ہم اپنے طریقے سے اپنے ذرائع سے نکلوا لیتے ہیں کہ کوئی بھی ادارہ ہو, چاہے جس طرح میرے پاس جو بھی بھیٹ ہے اس میں میں اس کو فنکشن اگر دیکھا جائے تو میں نے اس کو فعال رکھا ہوا اپنے طریقے سے, کسی کو تنگ بھی نہیں کرنا, کسی کے ساتھ زیادتی بھی نہیں کرنی, اور اپنے لحاظ سے نہیں, جو عوامی ایشوز ہیں ان کو اٹھانا ہے, ان کو اجاگر کرنا ہے, تاکہ جو اس وقت افسران بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس کے اوپر کام ہمیشہ ہی شہر لاہور کے اس کے اوپر کام کرے. اور افسران بھی یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ایئر اینڈ آئیز ہیں, جیسے کوئی آپ کا ہوتا ہے, جس طرح کبھی بھی کوئی بھی مسئلہ ہو تو ہم ان کے پاس جاتے ہیں اور وہ حل بھی کروا دیتے ہیں. اور اس والے سے اس وقت تو دیکھا جائے تو لاہور نیوز جو ہے وہ دی بیسٹ جا رہا ہے, اور کبھی بھی ہم نے, میں آپ کو پہلے بتا دوں لاہوریوں کو, سننے والوں کو, میں نے ڈی جی صاحب کو رات کو 11:45 بجے کال کیا, ان کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ وہ آ کر بیٹھ گئے ہیں. حالانکہ آج ان کی سیٹرڈے ایک قسم کا آف ہوتا ہے, سیٹرڈے سنڈے جو ہے آپریشن تو چل رہے ہوتے ہیں, مگر ایک جو ایک گورنمنٹ پالیسی اس کے مطابق آف ہوتا ہے. تو یہ ان کا آنا, لاہور نیوز کے ساتھ پیار کرنا, اس کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ آپ ایک پروفیشن میں ان کے ساتھ چل رہے ہیں, اور آپ ان کو بھی سپیس دیتے ہیں, وہ آپ کو سپیس دیتے ہیں. روم دینے کا مطلب ہے کہ آپس میں لائک مائنڈ ہو جانا. تو یہ ہم لائک مائنڈ ہو کر نا لوگوں کے ساتھ بھی چلتے ہیں. شہریوں کے مسائل ہیں, کہیں پہ کوئی سیوریج کا مسئلہ آ جاتا ہے, گندگی کا مسئلہ آ جاتا ہے, کہیں پہ بھی. اچھا ایک اور بات ہے, ہم یہ نہیں کہ ہم نے کسی کو کسی ادارے کو تنگ کرنا مقصد ہوتا ہے. اگر کم کوئی چیز ہوتی ہے تو ہم ڈائریکٹ فون کر کے اس علاقے کا بتا دیتے ہیں, اگر وہ نہیں اٹھاتے تو پھر ہم دکھاتے ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ ان کو بھی چانس مل جاتا ہے, ان کو بھی چانس مل جاتا ہے کہ یار یہ ہمارے ساتھ پازیٹیو چل رہے ہیں.
مقصد یہ ہے کہ ہم نے کوئی انارکی نہیں پھیلانی, کوئی کسی کو تنگ نہیں کرنا, لوگوں کے مسائل ہیں ان کو اجاگر کرنا ہے. جیسے کوئی مسائل ہوتے ہیں تو ہم ہر منڈے جو ہے یہاں پہ آ کے بیٹھتے ہیں, یہاں پہ لوگوں کا بتاتے ہیں, افسانے بالا جس کو سنتے بھی ہیں. جیسا کہ ڈپٹی کمشنر لاہور, کمشنر لاہور, اس وقت تو لاہور کے اگر میں دیکھا جائے نا تو جو ایک سی ایم ہے وزیر اعلیٰ پنجاب, ان کا جتنا بھی اس وقت انیشیٹو ہے وہ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر لے کر چل رہے ہیں. اور ابتدائی مرحلے میں انہوں نے بہت زیادہ سختی کی ہوئی ہے انکروچمنٹ پہ, صفائی پہ. اور اس کے حوالے سے میں نے دیکھا ہے کہ اگر 14-15 اگست کو ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا نے چارج لیا ہے تو وہ آج تک جو ہے وہ صبح ایک دورہ لازمی کرتے ہیں, اور صبح ہی ہمارے پاس خبر آ جاتی ہے, اور جیسے ان کی خبر آتی ہے ویسے فوڈ اتھارٹی کی آ جاتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ ایکٹیو ادارے ہیں, اور اگر کوئی بندہ جو ہے وہ سٹیپ کے ذریعے کام کرتا ہے, بائی فٹ کام کرتا ہے, تو جو بندہ فٹ استعمال کرے گا. چیف رپورٹر تک کا سفر اگر بات کروں تو لاہور نیوز میں 8 سال ہو گئے ہیں. سب سے یادگار دن کون سا گزرا لاہور نیوز میں؟ سب سے یادگار دن ہمارا تو روزانہ کا یادگار دن ہے. آپ بلیو کریں گے کہ ہم نے فرسٹ ڈے جب ہمارا موک سٹارٹ ہوا 2016 کے اینڈ پہ, جب ہم نے اس کو شروع کیا اکتوبر, نومبر, دسمبر, آج عاصم بھائی بھی میری بات سنیں گے تو دیکھیں گے, مجھے ابھی تک یاد ہے کہ میں گھر جا کے سوتا تھا اور میں شوز اتارنے بھول جاتا تھا. اتنی تھکاوٹ ہوتی تھی, جس طرح ہمیں کسی بارڈر پہ نہیں لگا دیا گیا کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے, اور ہم اس کو ہمارے سر پہ وہ اتنا زیادہ بخار چڑھا ہوتا تھا. ہمارا رپورٹنگ سیکشن, ہمارا نیوز روم اتنا زیادہ انرجیٹک اس وقت سے لے کر اب تک ہے. مگر مقصد یہ ہے کہ جیسے جیسے پودا پھلتا ہے اس کے مسائل ساتھ ساتھ چلتے ہیں. آپ ہمارے ایک استاد ہیں, مجھے کہتے ہیں کہ آپ پودا لگا دیں وہ بڑھتا جائے گا. تو یہ ویل چل رہا ہے, اس ویل میں اور یہ سفر مسلسل چل ہی رہا ہے. عمران, میں اس موقع پر جو اپنے چیئرمین ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور خاص طور پر ایم ڈی دنیا نیوز اور لاہور نیوز نوید کاشف صاحب جو ہیں, تسنیم عارف صاحب, انہوں نے ہمیں بہت سپورٹ کیا. اتنا سپورٹ کیا ہے کہ ہمیں جنون بتا رہا ہوں کہ ہمیں چلنا سکھا دیا بالکل. یہ سفر انشاءاللہ ایسے ہی جاری رہے گا. ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں پروگرام میں. سر, چونکہ ایک پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے, بہت عرصے سے ہم دیکھ رہے تھے بچوں کو اس چیز کی ضرورت تھی, بچے صبح جا رہے ہیں, اور یہاں پر اگر بات کی جائے ہمارے خاص طور پہ موسم سرما کی, تو صبح کے اوقات میں گیس ہی اویلیبل نہیں ہوتی گھروں میں, تو بچے ناشتہ کیے بغیر اسکول چلے جاتے تھے. لنچ موجود نہیں ہوتا تھا, کینٹینز کچھ اسکول کی ایسی تھی جہاں پر لنچ پرووائڈ نہیں کیا جاتا تھا. تو یہ پروگرام لے کر آئے تھے, اس پروگرام کے لانے کا مقصد کیا تھا, کون کون سی کیٹیگری کے بچے اس میں شامل ہیں؟ سب سے پہلے تو میں لاہور نیوز کو کی 8ویں سالگرہ کے اوپر مبارکباد پیش کروں گا. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس کے چیئرمین صاحب, اس کے جتنی بھی ٹیم ہے, جتنی بھی نیوز کی ٹیم ہے, ان کا رویہ بڑا ہی پازیٹیو ہے, اور ان کا مقصد جو ہے معاشرے کے مسائل کو سامنے لا کر اس کے لیے کوئی حل تلاش کرنا ہوتا ہے, جس کو ہم پازیٹیو رپورٹنگ کہتے ہیں. تو پنجاب فوڈ اتھارٹی کے ساتھ بھی لاہور نیوز کا بہت اچھا سفر صبح جیسے عمران صاحب بتا رہے تھے شروع ہو جاتا ہے, اور رات لیٹ تک جو ہے وہ جاری رہتا ہے. جہاں تک بچوں کی نیوٹریشن کے حوالے سے ایشوز ہیں, آپ نے خود بھی تذکرہ کیا کہ پاکستان کے اندر نیشنل نیوٹریشن سروے کے مطابق تقریباً 40% بچے ایسے ہیں جو کہ سٹنٹنگ کا شکار ہیں, 30% کے قریب بچے انڈر ویٹ ہیں, 17% بچے جو ہیں ویسٹنگ کا شکار ہیں, یعنی کہ ان کے قد اور وزن میں جو توازن ہونا چاہیے وہ نہیں ہے, اور تقریباً 9% کے قریب بچے جو ہیں وہ اوور ویٹ ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے تقریباً 30% بچے آئرن کی کمی کا شکار ہیں, 25% بچے زنک کی کمی کا شکار ہیں, 20% بچے جو ہیں وہ وائٹامن ڈی کی کمی کا شکار ہیں. اب یہ ایک ایسی صورتحال ہے کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ سنگین صورتحال ہے, اور جس میں جو ہے نا بچوں کی نیوٹریشن کو فوکس کرنے کی شدید ضرورت ہے. اب اس میں کس طریقے سے اس کو کیا جا سکتا ہے, دیکھیں, ایک ہے اسکول نیوٹریشن, ایک ہے کمیونٹی نیوٹریشن. اسکول نیوٹریشن کے ہم نے 3 میجر فیچرز بنائے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ تمام سکولز میں ہم نے اویئرنیس کو جو ہے بچوں کی نیوٹریشن, ان کی اہمیت کے حوالے سے پہنچانا ہے. جیسے آپ کہہ رہی تھیں کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ بچہ جو ہے بغیر ناشتے کے اسکول جائے. اٹس اے کرائم. مجھ سے اگر پوچھیں تو آئی کنسیڈر اٹ اے کرائم. ریزن بینگ کہ اگر اس نے کچھ کھایا نہیں ہے تو وہ
क्लास में फोकस कैसे करेगा, वो क्या पढ़ेगा, उसका रिटेंशन स्पैन जो है वो कम हो जाएगा, उसका दिल करेगा कि मैं जो है ना वो क्लास के अलावा कहीं पे चला जाऊं, उसको वो फोकस ही नहीं कर पाएगा। दूसरा जो है हमने एक तो स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम, एक उसमें उसका मेन फीचर है कि अवेयरनेस देनी पेरेंट्स को और उनके टीचर्स को, और उसके हवाले से अवेयरनेस मटेरियल भी मौजूद है सोशल मीडिया के ऊपर भी, और हम यूनिसेफ के ताउन से, हम जो न्यूट्रिशन इंटरनेशनल है उसके ताउन से, और CSR के ज़रिए, और पंजाब फूड अथॉरिटी जो है वो अपने ऑफिसर्स की सैलरी में से जो है कंट्रीब्यूट करते हुए बच्चों के लिए तकरीबन 10,000 बच्चों को हम स्कूल मील प्रोग्राम भी दे रहे हैं। अब वो जो स्कूल मील है बेसिकली जो है वो जो माइक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसीज जिनका मैंने तस्करा किया है उनको मद्देनज़र रखते हुए बनाया गया है, जिसकी वजह से बच्चों की जो है ना सिर्फ उनके ब्रेन की डेवलपमेंट होगी बल्कि उनको वो जिस्मानी तौर पर भी जो है वो बेहतर होंगे। जो स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम हमने स्कूल मील बनाया है वो उसके अंदर 2 दिन हम दूध दे रहे हैं, 2 दिन हम उनको मल्टीग्रेन ब्रेड और उसके साथ जैम दे रहे हैं, और 2 दिन हम उनको नट्स दे रहे हैं। अब वो नट्स जो हैं उसमें डेट्स हैं जो कि आप कह सकते हैं कि ऑर्गेनिक मल्टीविटामिन हैं। उसके अलावा उनको हम अखरोट दे रहे हैं जिससे उनके ब्रेन की डेवलपमेंट होती है। हम उनको चने दे रहे हैं, चने की वजह से भी मतलब वो प्रोटीन रिच होते हैं, ठीक है। उसके अलावा हम बच्चों को बादाम दे रहे हैं, बादाम हाइट के हवाले से भी अच्छा होता है, और उसके अलावा उसके जो है ब्रेन की नशोनुमा के लिए भी अच्छा होता है। तो ये स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम, और उसके अलावा जो तीसरी इसके अंदर अहम चीज़ है कि हमने 2 माह के बाद दोबारा हम एनालिसिस करेंगे। प्री स्क्रीनिंग भी हमने बच्चों की न्यूट्रिशन मील देने से पहले भी दोबारा से जो है ना सर्वे करेंगे, और जो रिजल्ट्स आएंगे कि इस इंटरवेंशन की वजह से जो 2 माह हमने पंजाब फूड अथॉरिटी ने 10,000 बच्चों को जो है वो स्कूल मील दिया। 10,000 बच्चों का आपने जिक्र किया आसिम साहब, तो यहाँ पर बच्चों की कैटेगरी का आपने बताया है, इसमें बच्चों की जो स्कैनिंग का प्रोसेस है इससे कैसे मालूम किया जा सकता है कि कौन सा उम्र का बच्चा है, किसको किस तरह की डाइट देनी चाहिए, या सबको एक ही डाइट दी जाएगी? देखिए बच्चों के अक्सर जो है वो 4 से 5 किस्म के मसाइल होते हैं, जिनमें से जिनका हमने तस्करा भी किया है कि या तो बच्चे की हाइट कम रह जाएगी, या उसका वज़न कम रह जाएगा, या उसका जो है वो उसकी बॉडी उस तरह से ग्रो नहीं, या फैट वो हो जाएगा, मोटा हो जाएगा। तो ये 3 से 4 जो है वो उसके फिजिकल इश्यूज़ हैं। जब हम माइक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसीज की बात करते हैं तो इस वक्त मेन जो माइक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसीज बच्चों में पाई जा रही हैं वो यही हैं। जब हम दोबारा से स्क्रीनिंग करेंगे तो उसके बाद इन तमाम बच्चों का हमने डेटा जो है वो कंपाइल किया है। हमारे पास डिजिटल फॉर्म के अंदर सब बच्चों का जो है वो डेटा मौजूद है। दोबारा जब हम इनका स्कूल मील देने के बाद 2 माह के बाद दोबारा जब इनकी हम स्क्रीनिंग करेंगे तो पहले का और बाद का फ़र्क हमारे सामने आएगा। उससे जो पॉलिसी ऑप्शंस हैं कि किस तरीके से जो है ना वो बच्चों को क्या दिया जाए जिसकी वजह से उनकी ये ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी हों। और दूसरी मैंने तज़किरा किया कम्युनिटी न्यूट्रिशन का। कम्युनिटी न्यूट्रिशन बेसिकली ये है कि एक तो अवेयरनेस है कि कम्युनिटी को खुद से एजुकेट करना, जिसमें पेरेंट्स शामिल हैं, जिसमें उनके टीचर्स शामिल हैं, जिनमें बच्चों के जो है वो फैमिली के बड़े शामिल हैं। और उस एक तो अवेयरनेस उनको देना, और दूसरा ये है कि उस फूड की अहमियत को बताना कि बैलेंस डाइट बच्चों के लिए क्या है, किस एज में कौन सी जो है वो ग़िज़ाएँ जो है वो बेहतर होती हैं और किन चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए। किन चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए इमरान साहब, क्योंकि आसिफ साहब ने तो बता दिया कैटेगरी क्या होनी चाहिए बच्चों की। अगर स्कूल्स की बात की जाए तो स्कूल्स कौन सी कैटेगरी के स्कूल इसमें जो है वो शामिल किए जाएंगे, और कितने फ़ीसद जो स्कूल हैं इसमें रखे गए हैं? देखिए इस वक्त इरम बहुत ज़बरदस्त है, ये बड़ा अच्छा फंक्शन चला रहे हैं। आसिम साहब खुद भी बड़े लिहाज से हर तरीके से पेश कर रहे हैं, क्योंकि ये काम ही ऐसा है कि ये बड़ी मोहब्बत से ये काम कर रहे हैं। और मैं आपको पहले बताऊं कि मेरा मानना कुछ हो रहा है। ये इनके जो हैं तमाम सर सूरत हाल हम जब देखते हैं जाकर तो हमें ना दादी अम्मा और नानी माँ याद आ जाती हैं कि हमें भी वो यही कहती थी, बेटा ये खाओ। फिर आगे से अम्मा भी ये कहती थी कि बेटा ये, बल्कि वो बहुत सारी चीज़ों को और भी जानती थी।
आसिम साहब मेरी बात से इत्तेफाक करेंगे कि इनकी दादी अम्मा नानी अम्मा भी इनको यही कहती थी और कि अम्मी जान भी यही कहती थी कि मेरी जो अम्मी थी वो ये बनाती थी। जैसे कि सर्दियाँ आ गई तो सारी दालें मिक्स करके तमाम जितने भी अखरोट, काजू, बादाम, नट्स वगैरह वो तमाम जब यानी कि वो बच्चों को ग़िज़ाइयत की तरफ लेकर जाते थे। आजकल नहीं हो रहा जी, आजकल सिर्फ इसके ऊपर फोकस करना होगा। बिल्कुल जो एलन मस्क ने हमें दे दिया ना, इसके ऊपर फोकस करना होगा कि हर माँ को कहें कि इसके ऊपर पाबंदी लगा दें, बच्चा आपका ठीक हो जाएगा। देखिए मैं आपको जनरल बता रहा हूँ कि बच्चा मैंने अपनी आंखों से देखा है, 1 साल का हुआ नहीं तो वो ऐसे मोबाइल लेकर और माएँ आराम से काम कर रही हैं अपने जो भी है, कोई किसी के घर फोन कर रही है, इनकी उनके लिए बच्चा पालना भी थोड़ा सा मुश्किल हुआ है और वो आराम से अपना एक बहुत मुश्किल टास्क बन चुका है। इतना मुश्किल हो गया है। अच्छा उनका भी कसूर कोई नहीं है। एक एक घर में 15 बंदे हैं तो 32 मोबाइल हैं एक एक। अच्छा नेट तो बंद ही नहीं होने देना, वो यानी कि आप वाईफाई पीछे से बंद कर दें, कुछ करें चाहे 4 घंटे को लिए करें चाहे 5 घंटे को लिए करें, जब बच्चा घर आ जाए नेट ही ना चले, ताकि आपका बच्चा आने वाले वक्त में देखें। मैं आपको पहले बता दूं, जो बच्चे को हम देकर जा रहे हैं, जिस तरह उसकी परवरिश कर रहे हैं वो हमारे हाथ नहीं आएंगे बाद में। देखिए आजकल तो 18 साल का बच्चा तो बम होता है पूरा, तो अब तो मेरा ख्याल है 5 साल का बच्चा बम खिलाने लगा है, क्योंकि उसने बाप का मोबाइल पकड़ना जाते साल ही, और बाप ने तो जाहिर बात है मोहब्बत की निगाह से देखना है, माँ ने मोहब्बत की निगाह से देखना है। अगर हम मोबाइल को जितना भी फोकस कर सकते हैं, ये तमाम चीज़। अच्छा एक और बात है, ये आपका ध्यान हटाता है। आप जितना मर्जी किसी को कह दें कि आपने दूध जो है वो अच्छा पीना है, आपने ग़िज़ाइयत अच्छी करनी है, और रात को उसको याद ही नहीं रहना क्योंकि उसने मोबाइल का इस्तेमाल किया हुआ है। उसको और बहुत सारे मामला आ गए हैं बीच में, वो कभी सोशल मीडिया पे जा रहा है, उसको अमेरिका में हिलरी के बारे में तो पता होगा मगर अपने सामने बच्चे के बारे में नहीं पता चलेगा। वजह क्या है कि उसने आपका ध्यान हटा दिया। मैं उस दिन एक इंटरव्यू देख रहा था एलन मस्क का, तो कहता है मैं तो मोबाइल यूज़ ही नहीं करता। अच्छा मुझे तो कोई कॉल आ जाए तो मैं हफ्ते में उसका देखा गया, पूरी रेशो चेक की गई तो 3 से 4 मिनट था उसका पूरे दौरानिया गुफ्तगू का, सिर्फ फोन सुनने का। कहता है ये तो सारी वजूहात बता दी ना इमरान आपने, लेकिन जो प्रोग्राम लेकर आए हैं ये इसी तरफ देखिए ये हाँ। इतना इम्पैक्ट है कि एक तरफ से आप दूध पिला रहे हैं, दूसरी तरफ से बच्चा मोबाइल इस्तेमाल कर रहा है, उसका फायदा कोई नहीं हो रहा। एक तरफ से हम ये कर रहे हैं, आप ये देखें आज मेरा ख्याल है कि बहुत कम होगा जो बड़े होते हैं, बाउजदाद होते हैं, वो साथ बैठे हों, मगर अगर किसी दादी अम्मा है, नानी अम्मा है या अम्मी जान है, बड़ी हैं, उन्होंने पुराना वक्त देखा हुआ है, तो वो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो उनको ज़ुबानी याद है। इन्होंने जो काम शुरू किया है, डी साहब ने, फूड अथॉरिटी ने जो काम किया, इतना इम्पोर्टेंट काम है, इतना बड़ा रोल है, इतना बड़ा, जितने सेमिनार हो सके काम है, जितने स्कूलों में ये न्यूट्रिशन सिस्टम चला सके काम है, मगर ये मोबाइल का लाजमी साथ रखें कि इसको इससे दूर रखें, बच्चे को खुद भी दूर रहें। माँ को इसके लिए सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, अगर वो सेक्रीफाइस नहीं करेगी तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो इसके लिए इमरान यहीं से गुफ्तगू को आगाज़ करेंगे। अभी वक्त हुआ ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। ब्रेक से हम वापस आ चुके हैं और एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। जो कि बात की जा रही है आज बच्चों की सेहत के हवाले से, जिसको किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, और बच्चों की अच्छी सेहत के लिए हुकूमत पंजाब ने जो है बाकायदा तौर पर एक प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया। न्यूट्रिशन प्रोग्राम के नाम से इस प्रोग्राम का आगाज़ किया है, और स्टूडियो में मेरे साथ चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर, जबकि अगर बात की जाए डीजी फूड अथॉरिटी आसिम जवैसा मौजूद हैं। चूँकि हम बात कर रहे थे यहाँ पे बच्चों की साथ ही साथ नशोनुमा के हवाले से, और जिक्र किया जा रहा था आसिम साहब मोबाइल का, ये शिकवा कर रहे थे इमरान साहब कि बच्चों को सबसे पहले मोबाइल आपने वापस लेना है। शिकवा नहीं, इन्होंने वापस नहीं लेना। मेरा जो माए हैं उनको, जो फादर है उनके, ये तो अपना काम कर रहे हैं। मैं देखें ये तो अपनी अब मुहिम में बताएंगे ना लोगों को, मगर मैंने इनको बताया है, मगर ये सिर्फ और सिर्फ मेरा एज अ फादर और एज अ मदर जो है वो उनका फर्ज है कि अपने बच्चों को लेकर कैसे चलते हैं। आसिम साहब, चूँकि प्रोग्राम का आगाज़ तो हम कर चुके हैं न्यूट्रिशन प्रोग्राम का, और यहाँ बच्चों की नशोनुमा के हवाले से बात की जा रही थी। इमरान साहब ने बताया कि पेरेंट्स का करैक्टर बहुत ज़रूरी है इसमें, तो इस हवाले से अभी जैसे ही आगाज़ किया आपने, लंच बॉक्स भी तकसीम किए हैं आपने, जो पेरेंट्स का ओपिनियन है, मौक़िफ़ है, वो क्या सामने आ रहा है? देखिए ये बहुत अहम पॉइंट जो है ना इन्होंने उठाया
کہ ہم بچوں کو بیلنس ڈائٹ کی اہمیت کے حوالے سے تو بتا رہے ہیں، سکولز میں بتا رہے ہیں، ان کے ٹیچرز کو بھی ایجوکیٹ کر رہے ہیں، ان کے پیرنٹس کو بھی جو ہے نا وہ ایجوکیٹ کر رہے ہیں، اویئرنیس دے رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں بچوں کی جو عادات ہیں ان کو بھی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ دیکھیں تھوڑی دیر پہلے بھی یہ بات ہو رہی تھی کہ بچے جو ہیں وہ بڑے جٹری سے ہو گئے ہیں، ان کو غصہ آ جاتا ہے، وہ بڑی جلدی لڑ پڑتے ہیں، اس کی وجہ بھی موبائل ہے۔ اس کی وجہ بھی موبائل ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ بچہ جب جو ہے وہ ایک سکرین کے سامنے بیٹھا ہوا ہے، وہ چیزوں کو دیکھ رہا ہے، وہ اس کی موٹیویشن جو ہے وہ لڑائی ہے، وہ کاروں کی ریس ہے، وہ جو گیمز کھیل رہا ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ اس کو جو ہے وہ ایک طرح سے جو ہے نا اس کے ذہن کو انہوں نے نیگیٹیولی انگیج کیا ہوا ہے۔ آپ نے بچے کو کرنا ہے پازیٹیولی انگیج، فار دیٹ میٹر اچھی غذا اس کو دیں، اور اس کے بعد بچے کو آپ جو ہے وہ کھیل کے میدان میں لے کے جائیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی جو ہے پنجاب سپورٹس بورڈ کے ساتھ بھی مل کر جو ہے، ابھی آپ کو پتہ ہے تھوڑے دن پہلے کھیلتا پنجاب کے نام سے سی ایم صاحبہ نے جو ہے وہ پروگرام کا آغاز کیا ہے، جس میں تمام جو بچے ہیں تقریباً 2200 کے قریب جو جیتے ہوئے بچے تھے تمام ڈویژنز کے، وہ اب لاہور میں ان کی مختلف گیمز ہو رہی ہیں۔ تو پنجاب فوڈ اتھارٹی اسکول نیوٹریشن پروگرام کے ساتھ ساتھ جو ہے بچوں کو گراؤنڈز میں دیکھنا چاہتی ہے۔ وہ کیسے ممکن ہوگا جب پیرنٹس جو ہیں وہ بچوں کو موبائل سے دور کریں گے، ان کو پارک میں لے کے جائیں گے، ان کو اہمیت بتائیں گے، اور میں ٹیچرز سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ کی جو کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں اور ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں ان کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے۔ آپ بچوں کو جو صحت کے حوالے سے، جو ان کی جسمانی نشو و نما کے حوالے سے، جو ان کے جو ہے وہ کھیلوں کی اہمیت کے حوالے سے، ان کو کو کریکولر ایکٹیویٹیز کے ذریعے سے بھی اور ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز سے ان کو انگیج کریں، کیونکہ جو ہیلدی باڈی ہے وہی ہیلدی مائنڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں نا کہ صرف بچوں کو آپ نے بک دے دی اور وہ بڑے اچھے بن جائیں گے، آپ نے بک بھی دینی ہے اور ان کو کھیل کے میدان میں بھی لے کے جانا ہے، تاکہ ان کی جو نیگیٹو انرجیز ہیں، جس نیگیٹو انرجی نے، جن نیگیٹو انرجیز نے موبائل کے اوپر صرف ہونا تھا اور اس نے آپ سے لڑائی کرنی تھی، اس نے غصے کا مظاہرہ کرنا تھا، اس کا بیہیویئر جو ہے وہ جٹری ہونا تھا، اور اس نے جو ہے نا ایک فرسٹریشن کا گھر کے اندر ماحول بچے نے کریٹ کرنا تھا۔ جب اس کو پارک میں لے کے جائیں گے، کھیل کے میدان کے اندر لے کے جائیں گے، تو وہ تمام نیگیٹو انرجیز اس سے دور ہوں گی، بلکہ اس کے اندر جو ہے اس کی نشو و نما بھی بہتر ہوگی، وہ جسمانی طور پہ مضبوط ہوگا، وہ آپ سے مانگے گا پھر کہ مجھے دودھ دیں، مجھے آپ جو موسم کی سبزیاں ہیں وہ دیں، موسم کے پھل دیں، پھلوں کا جوس دیں، مجھے گوشت کی ضرورت ہے، مجھے انڈوں کی ضرورت ہے، مجھے وہ خود آپ سے ہیلدی چیزیں ڈیمانڈ کرے گا۔ تو آپ کو اس عادت کو بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنانا ہے کہ بچے کو آپ نے اگر اس کے اوپر چھوڑ دیا تو وہ آپ کو خراب کرے گا۔ آپ نے بچے کا بیہیویئر موڈیفائی کرنا ہے، بچے کے بیہیویئر کو اس طرح سے مولڈ کرنا ہے کہ وہ بچہ جو ہے وہ خود سے، جب آپ اس کو 2 گھنٹے کھیل میں لے کے جائیں، میں بچوں سے کھیلتا ہوں گھر میں، فٹ بال کو بھی کھیل لیتا ہوں، کبھی کرکٹ ان سے کھیل لیتا ہوں، جب وہ تھوڑی دیر آدھا گھنٹہ کھیلنے کے بعد بھاگتے ہیں کہ دودھ پینا ہے، ہم نے جو ہے نا وہ اورنجز کھانے ہیں، ہم نے ایپلز کھانے ہیں، ہمیں بنانا کی ضرورت ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب بچہ کسی نہ کسی فزیکل ایکٹیویٹی میں انگیج ہوگا تو اس کو کھانے کی بھی زیادہ اور نیوٹریشس ڈائٹ کی ضرورت وہ خود محسوس کرے گا، پھر آپ اس کو وہ کھانا پرووائڈ کریں، پھر وہ جنک فوڈ سے بھی دور ہوگا۔ تو یہ ہم نے جو بچوں کے لیے اپنی سہولت ماؤں نے اور جو ان کے باپ ہیں انہوں نے اپنی سہولت کی خاطر بچے کو جو موبائل پہ لگا دیا ہے، اس سے میں خدارہ میں سب سے دست بستہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہی بچے ہمارا مستقبل ہیں۔ بالکل، یہ صحت مند ہوں گے تو مستقبل محفوظ ہے، ملک کا جو مستقبل ہے وہ بھی اچھا ہوگا، آپ کا ہیلتھ کا بجٹ کم ہوگا، آپ کا جو ہے وہ کیا کہہ سکتے ہیں کہ جو بچوں کو آپ نے اس طرح کے بیہیویئر کی وجہ سے آپ نے خود فرسٹریشن کا شکار ہونا تھا، آپ دور ہوں گے، اور اسی طریقے سے جو ہے وہ ایک صحت مند معاشرہ جو ہے وہ تشکیل پائے گا۔ صحت مند معاشرہ تب ہی تشکیل پائے گا جب بچوں کی جو
انرجی لیول کی اگر بات کی جائے وہ اسی طرح سے بہتر ہوگا, نشوونما اسی طرح سے بہتر ہوگی اگر پیرنٹس اس میں جو ہے اپنا ایک اہم رول جو ہے پلے کر سکتے ہیں. اور اگر بات کی جائے بچوں کی صحت کے حوالے سے تو سی ایم صاحبہ نے ایک اسٹیپ اٹھایا ہے جس میں پنجاب فوڈ اتھارٹی جو ہے وہ اپنا رول جو ہے وہ پلے کر رہی ہے. اگر بات کی جائے اس میں لنچ باکس کی یا پھر بریک فاسٹ کی اگر بات کی جائے تو دونوں ٹائم جو ہے بچوں کو پرووائڈ کیا جا رہا ہے. اور جب تک بچہ ناشتہ نہیں کرے گا پراپر, جب تک لنچ نہیں کرے گا پراپر, اس کا مائنڈ جو ہے پراپر ورک نہیں کر سکتا. ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید صاحب میرے ساتھ پروگرام میں موجود تھے, چیف رپورٹر عمران اکرم میرے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ. ابھی وقت ہوا ہے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. بریک سے ہم واپس آ چکے ہیں اور ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے چونکہ بات کرنے جا رہے ہیں آج ہم ٹریفک حادثات کے حوالے سے, جس کی ایک بڑی وجہ وہیکلز کو بھی قرار دیا جاتا ہے, لیکن اس کی روک تھام کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں وہ آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں. اور اقدامات جو کیے جا رہے ہیں لاہور میں ٹریفک حادثات کی روک تھام کے لیے, بائکرز لین کا جو قیام ہے, بائکرز لین کے قیام سے شہر میں ٹریفک حادثات میں کمی متوقع ہے. اور کیا فیروز پور روڈ جیسی اہم شاہراہوں پر اگر بات کی جائے تو بائکرز لین کامیاب رہے گی, یا پھر اگر ذکر کیا جائے اس تمام تر صورتحال میں تجاوزات کا تو لاہور سمیت پنجاب میں تجاوزات کے خاتمے کی مہم تو جاری ہے, لیکن ایل ڈی کی کون سی اسکیمز میں تجاوزات موجود ہیں اور کن اسکیمز میں نشاندہی کے باوجود کارروائی نہیں ہوئی, اسی کیا وجوہات ہے, اسی پر بات کرنے کے لیے نمائندہ لاہور نیوز زین العابدین میں اس اسٹوڈیو میں موجود ہیں. اور زین آپ کو ویلکم کہیں گے پروگرام میں. کیسے ہیں آپ؟ اچھا ہوں میں, آپ بتائیں. میں بھی اچھی ہوں. چونکہ اگر پہلے بات کر لی جائے لاہور نیوز کی تو 8 سال مکمل ہو چکے ہیں لاہور نیوز کو, اس پر کیا کہیں گے اور کیسا رہا سفر؟ دیکھیں جی, آج لاہور نیوز کے 8 سال مکمل ہونے پر چیئرمین دنیا میڈیا گروپ میاں عامر محمود صاحب, گروپ ایم ڈی نوید کاشف صاحب, سی او او تسنیم عارف صاحب, لاہور نیوز کی پوری ٹیم, آپ یہ جو کیمرہ مین بیٹھے ہیں, شیخ صاحب بیٹھے ہیں, باقی سارے دوست بیٹھے ہیں, یہ سب مبارکباد کے مستحق ہیں. اور انفیکٹ جو مینڈیٹ لے کر لاہور نیوز کا آغاز کیا گیا کہ ہم لاہور کے مسائل کو اجاگر کریں گے, الحمدللہ لاہور کے باسیوں نے, اور جہاں جہاں پر لاہور نیوز اس وقت چل رہا ہے لوگ دیکھ رہے ہیں, انہوں نے دیکھا کہ ہم ہراول دستے کے طور پر ہم نے کام کیا اور لاہور نیوز نے ہمیشہ لاہور کی آواز کو بلند کیا, ارباب اختیار تک پہنچایا اور ہمیشہ ان معاملات کی نشاندہی کی جہاں پر مسائل آ رہے تھے, اور پھر اس کے بعد ایک کیمپین کے ذریعے ان تمام چیزوں کو اس طرح ارباب اختیار تک پہنچایا کہ ان کا حل کیا جائے. تو انفیکٹ جہاں لاہور نیوز کی ٹیم دنیا میڈیا گروپ مبارکباد کا مستحق ہے, وہیں پر لاہور کے باسی بھی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ ان کو ایک مستند چینل کی شکل میں لاہور نیوز ملا اور آج وہ اپنی 8ویں سالگرہ منا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سب کو مبارکباد. اور 1 سال کا جو سفر, یہ والا 1 سال کا سفر رہا, اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ لاہور کے وہ مسائل اجاگر کیے جس میں سب سے پہلے تو حکومت کی تبدیلی تھی, جس میں نگران سیٹ اپ سے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز وزیر اعلیٰ بنی. اس کے بعد لاہور کی ڈیولپمنٹ کے اوپر کئی چیزیں ہائی لائٹ کی. اس کے علاوہ آپ کے جو پروگرامز ہیں انہوں نے جو مفاد عامہ کے ایشوز ہیں ان کو ہائی لائٹ کیا. تو انفیکٹ لاہور نیوز ہمیشہ لاہور کے باسیوں کی آواز بنا, لاہور کے مسائل کو اجاگر کیا اور حد الوسع کوشش کی کہ ان کو حل بھی کیا جائے. بالکل, ہمیشہ لاہور نیوز نے کوشش کی ہے کہ جتنے بھی شہر لاہور کے مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے. لیکن اگر ہم بات کریں تجاوزات کی یا پھر پورے شہر لاہور میں اگر بات کر لی جائے, لاہور کا پہلے ہم دیکھتے تھے زین کوئی بازار ایسا نہیں تھا, کوئی مین شہر ایسی نہیں تھی جہاں پہ تجاوزات کی بھرمار نہ ہو. ابھی چونکہ ایک مہم شروع ہوئی ہے, کتنا اثر ہوا اس مہم کا؟ اس میں جب میں جرنلزم نہیں بھی کرتا تھا میں تب بھی دیکھتا تھا کہ جیسے ہی کوئی حکومت آتی ہے وہ آتے ساتھ سب سے پہلے انکروچرز کے خلاف مہم کا آغاز کر دیتی ہے. اور اس کے بعد میرا جو یہ جرنلزم کا کریئر ہے اس میں میں نے مختلف گورنمنٹس کو اقتدار میں آتے دیکھا. اس میں شہباز شریف صاحب نے اپنے 2 سال بطور وزیر اعلیٰ گزارے, اس کے بعد بزدار صاحب کی حکومت آئی, نگران سیٹ اپ آیا, 2 دفعہ اس میں نگران سیٹ اپ آیا, ابھی مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت ہے. ہر حکومت نے آ کر انکروچرز کے خلاف کارروائی کی. ہر حکومت کا جو پہلے 2 سال ہوتے ہیں انہوں نے اس میں بتایا کہ ہم نے ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کنال اراضی کو واگزار کروا لیا ہے, وہاں پر کنسٹرکشن کو ڈیمولش کر دیا ہے,
जितने ये रेडियाँ थी वो ख़त्म कर दी हैं। अगर ये हर हुकूमत के आने पर ऑपरेशन होता है तो हर दफ़ा ये इंक्रोचमेंट बन कैसे जाती है? इसका मतलब है कि आज तक जो भी ऑपरेशन किए गए उनका फॉलो अप ना होने की वजह से आज तक जो कब्ज़ा माफिया है वो इस सरकारी अराजी के ऊपर बराजमान है। अगर तो बेहतर लाहे अमल इख्तियार किया जाता और जो अराजी वागुजार होती उस पर फेंस लगा दी जाती, उसको नीलाम कर दिया जाता या उसको दीगर मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता, तो आज ये खबरें, ये टिकर्स, ये पीआर, ये हैंड आउट हमारे सामने आते ही ना कि हमने इतनी अराजी को वागुजार करवाया। तो मैं समझता हूँ कि ये अराजी को वागुजार करवाना और बुलंदो बाला दावे करना कि हमने हज़ारों कनाल अराजी वागुजार करवा ली है, ये एफिशिएंसी नहीं बल्कि इनएफिशिएंसी है। अच्छा। कि आज तक जो हुकूमती और रियासत के इदारे हैं वो अपनी जो स्टेट लैंड है उसको बचा ही नहीं सके। आप देखें ना कि अभी रिसेंट दावा किया जा रहा है कि ये पंजाब भर में जो कैंपेन जारी है, खास तौर पर फैसलाबाद डिवीजन में, साहिवाल डिवीजन में और ये मुल्तान डिवीजन में, और दावा कर रहे हैं कि हमने मोर देन 1000 कनाल अराजी को वागुजार करवा लिया है। इसी तरह लाहौर में एलडीए कैंपेन कर रहा है जिसमें जोहर टाउन, सब्जाजार, गुज्जरपुरा और चाइना स्कीम के इलाकों से 900 कनाल अराजी को वागुजार करवा लिया है। ये वो फिगर है जो कि एक सरकारी इदारा कोट कर रहा है। अच्छा, 900 कनाल अराजी वागुजार अगर आपने करवाई है तो इसका मतलब है कि इससे पहले उस 900 कनाल के ऊपर इलीगल ऑक्यूपेंट्स मौजूद थे, कब्जा किया हुआ था। तो कब्जा हमने थोड़ी करवाया था, आपके इदारों ने ही करवाया था। उनके जाके गिरेबान पकड़े कि भाई किस तरह आपने कब्जे करवाए ये वाले सारे। ये आप जिसको एफिशिएंसी बता रहे हैं कि हमने ये इतनी अराजी वागुजार करवाई, ये आपकी एफिशिएंसी नहीं है, ये आपकी नेग्लिजेंस है कि किस तरह स्टेट मौजूद थी तो ये सारी अराजी के ऊपर कब्जे हो गए। अब इसका वर्स्ट का वर्स्ट ये है कि जो हो गया जैसे हो गया उसको वैसे रख दिया जाए। आज आप अराजी सारी वागुजार करवा लें, उसका रिकॉर्ड को शिफ्ट कर लें, डिजिटलाइज कर लें, उसके बाद उसको फेंस लगा के महफूज कर लें। ये 2028 में अगली हुकूमत आ जाएगी तब जाके दोबारा देख लेंगे। अगर अल्लाह ताला ने सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दी हुई तो देख लेंगे कि वो हुकूमत आके दोबारा किस तरह ये कब्ज़ों के खिलाफ कार्रवाई करवाती है। पहले 2 साल परफॉर्मेंस दिखाने के लिए कब्जे वागुजार करवा दिए जाते हैं, अगले 3 सालों में दोबारा कब्जे हो जाते हैं। अगली हुकूमत आती है वो फिर इन कब्ज़ों को गिराने के लिए काविशें शुरू कर देती हैं। मैं समझता हूँ कि कोई बेहतर मैकेनिज़्म मौजूद नहीं है। ये कब्जे वागुजार करवाने के लिए एक मैकेनिज़्म मौजूद होना चाहिए। सरकारी इदारों को इस चीज़ पर तवज्जो देनी चाहिए। बिल्कुल ज़ैन, आपने बहुत ही ज़्यादा टाइम दे दिया इसको, लेकिन अगर बात की जाए रेडी बानों की या फिर जिसको आम ज़ुबान में हम दुकानों के सामने फट्टा ही कह सकते हैं, वो अभी मौजूद होते हैं, ठेले मौजूद होते हैं, तो वो 2 दिन में कार्रवाई होती है, इंस्पेक्शन की जाती है, पहले जाके वार्निंग दी जाती है, चलान किए जाते हैं, वही ठेले वाला, वही रेडी बान अपनी जगह पर बराजमान होता है। बेसिकली तो इदारों की इन्फोर्समेंट ना होने की वजह से ये सब कुछ हो रहा है ना। खा वो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है, एलडीए का एरिया है या वॉल्टन का एरिया है, अगर वहाँ पर तजावुज़ात मौजूद हैं तो इसका मतलब है कि जो इन्फोर्समेंट विंग है, वो जो रेगुलेशन विंग है वो बेहतर अंदाज में काम ही नहीं कर रहा। अगर रोज़ाना की बुनियाद पर विज़िट होता हो या भारी जुर्माने किए जाते हों या उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई, कानूनी कार्रवाई जिसमें FIRs और दीगर जो कानून की शिकें मौजूद हैं वो उसके ऊपर लगाई जाएं, तो फिर ये किस तरह, जिनकी आप निशानदेही करी है कि ये फट्टे किस तरह लग जाएं। इसका मतलब है कि हुकूमती इदारे देखें, आपने अवाम को आगाही देनी है और अवाम को राह रास्त पे लाना इन्फोर्समेंट के ज़रिए। जिन मुल्कों के हवाले दिए जाते हैं कि वहाँ पर 0% इंक्रोचमेंट है, वहाँ पर आप कानून देखें कि कानून भी बड़े सख्त हैं और इम्प्लीमेंटेशन भी बड़ी सख्ती से होती है। यहाँ पे कानून तो मौजूद है, इम्प्लीमेंटेशन करने वाला कोई नहीं है। इस पर हम यही जिक्र कर सकते हैं, यही नुक्ते को हाईलाइट कर सकते हैं कि इसमें पैसा चलता है, क्योंकि बाकायदा अगर मैं अपना जिक्र करूं, हम भी जाते हैं बाहर प्रोग्राम्स करते हैं, रेडी बानों से जब गुफ्तगू की जाती है, रेडी बान ये मौके जो इख्तियार करते हैं खुद बताते हैं बाकायदा ज़ैन के हमने पैसे दिए और अपना सामान वापस लिए हैं, रेडी वापस ले आए हैं। इसका मतलब फिर सारा खेल पैसे का है, अफसरान को इसमें मुलविस समझे।
بات یہ ہے کہ اینکر پرسن کو یا مجھے تو وہ پیسے نہیں دیتے نا، جو ان کے انچارج ہیں، جو ان کی ریگولیشنز کرتے ہیں، یا ان کا عملہ ملوث ہے. اور میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمیں خبر ہے دشمن کے سب ٹھکانوں کی، شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. وہ جو افسر اگر مخبری نہیں کر رہے نا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی شریک جرم ہے. تو میرا تو اس چیز کے اوپر ایمان ہے 100% کہ الٹیمیٹلی اس میں جو ریگولیشن ونگ ہے وہ کسی بھی ترقیاتی ادارے کا ہو یا کسی بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا ہو، وہ اس میں 100% ملوث ہے. وہ سفارش کی وجہ سے ملوث ہو، اب وہ irregularities کی وجہ سے ملوث ہو، وہ بے قاعدگیوں بے ضابطگیوں کی وجہ سے ملوث ہو، وہ اس میں کرپشن کا عنصر موجود ہو، لیکن الٹیمیٹ جو ذمہ داری ہے وہ اسی ریگولیشن ڈپارٹمنٹ کی ہی بنتی ہے. اور انہی کے خلاف ہی سب سے پہلے کارروائی کرنی چاہیے کہ کس طرح یہاں پر تجاوزات بن چکی ہیں. لیکن اداروں نے یہ کلیئر کر دیا ہے کہ کہیں تجاوزات موجود نہیں ہیں، لیکن ایل ڈی کی کون سی اسکیم میں اس وقت تجاوزات موجود ہیں؟ دیکھیں میری جو اس کے اوپر تحقیق ہے اس کے مطابق تو ایل ڈی اے کی کوئی بھی ایسی اسکیم نہیں ہے جہاں پر تجاوزات نہ ہوں. ایل ڈی اے کی ہر اسکیم میں تجاوزات ہیں، ہر اسکیم میں قبضے کیے گئے ہیں. ابھی ریسنٹ یہ جوہر ٹاؤن جو ایل ڈی اے کی بڑی مشہور و معروف اسکیم ہے، اس کے ریکارڈ کی سفٹنگ ہو رہی ہے. وہاں پر ہی 2100 سے زائد ایسے پلاٹ سامنے آ گئے ہیں جن کے اوپر صرف قبضے نہیں کیے گئے بلکہ وہاں پر 1 منزلہ 2 منزلہ 3 منزلہ عمارتیں بنا دی گئی ہیں، وہاں پر کمرشل ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہیں. تو اس طرح یہ ایک پوری ڈیٹیل ہے. اگر آپ کہتی ہیں تو میں آپ سے وہ کچھ اس کے جو شواہد ہیں، جو تفصیلات ہیں وہ شیئر بھی کر لیتا ہوں کہ F1 بلاک میں 40 کنال اراضی ہے 40 کنال جہاں پہ قبضہ کیا گیا ہے. جوہر ٹاؤن کے N بلاک میں 44 کنال اراضی ہے. اسی طرح گلشن راوی جے بلاک میں 12 کنال اراضی پہ قبضہ کیا گیا. سبزہ زار میں 130 کنال اراضی ابھی بھی انلیگل جو اوکوپینٹس ہیں ان کے قبضے میں، حالانکہ ریسنٹ وہاں پہ 400 کنال اراضی واگزار کروائی بھی گئی ہے. اس کے باوجود 130 کنال کے اوپر ابھی بھی قبضے موجود ہیں. مصطفیٰ ٹاؤن قیوم بلاک میں 12 کنال اراضی پر قبضہ موجود ہے. قائد اعظم ٹاؤن جس کو ٹاؤن شپ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، وہاں پر 43 کنال 18 مرلے. یہ سارے فیکٹس اینڈ فگرز آپ نے بتا دیے، لیکن ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے صرف اوکے کی رپورٹ بنانی ہے اور آگے بھیج دینی ہے. اچھا، اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو فیکٹ اینڈ فگر ہیں یہ میں نے خود جا کے ڈرائیو نہیں کیے یا میں نے خود جا کے اراضی چیک نہیں کی. یہ ایل ڈی اے کی ہی بنائی ہوئی رپورٹ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں ارباب اختیار سے کہ اگر ایل ڈی اے کے افسران کو، اور مجھے پتہ ہے کہ یہ سینکڑوں کنال کے اوپر قبضہ کیا گیا ہے، تو آپ کو تو اندازہ ہے تو اس کو واگزار کروا لیں. یہ جو سینکڑوں کنال اراضی یہ ملٹی بلین روپیز کی اس کی ورتھ ہوتی ہے. تو جو ادارے سارا سال اس بات کے اوپر روتے رہتے ہیں کہ ہمارے پاس فنڈز موجود نہیں ہیں، تو آپ اس اراضی کو قابل استعمال بنا کر، اس کو لیز کر کے، اس کو سیل آؤٹ کر کے، جوائنٹ وینچر پہ جا کے اس کو کمرشل کر کے آپ ایٹ لیسٹ وہاں سے انکم تو جنریٹ کر سکتے ہیں، ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں. لیکن وہ بس نیت نہیں. یعنی ہم یہی سمجھیں کہ تجاوزات وہیں کے وہیں موجود ہیں. اگر 2-3 مہینے کے لیے انہیں کلیئر کیا گیا لیکن وہ واپس آ کے بتائیں گی کہ ہم یہی موجود ہیں. یہ تو سلسلہ چلتا رہے گا ذہن، سالہ ہی چل رہا ہے. اگر یہاں پہ ٹریفک حادثات کی بات کر لی جائیں، جو کہ ٹریفک کی ہی بات کریں پہلے، تو ہر شخص ٹریفک میں اگر موجود ہے وہ ایک الگ ہی ڈپریشن کا شکار ہے کہ ٹریفک میں ہوں، کب گھر جاؤں گا، کب آفس جاؤں گا. وہاں ہی جو ہے بہت سارے اس چیز کا شکار ہو گئے ہیں، ذہنی دباؤ کا. وہیں اگر ذکر کیا جائے تو اس کا حل جو نکالا گیا ہے ہمارے اداروں نے، وہ یہ نکالا ہے کہ ایک بائکر جو ہے وہ لین بنا دی جائے. اور اس کو بنانے کا آخر مقصد کیا تھا؟ اس سے پہلے بھی تو کوشش کی جا رہی تھی کہ کسی نہ کسی طرح بائک کی ایک الگ لین ہونی چاہیے. دیکھیں اس وقت لاہور کی جو ٹریفک ہے اس میں 60% جو شیئر ہے وہ موٹر بائک کا ہے. اور اگر سڑکوں کے اوپر سفر کریں تو موٹر بائکس کی ایک بڑی تعداد ہے جو کہ سڑکوں کے اوپر گزرتی ہوئی نظر آ رہی ہوتی ہے. یہ کہنا کہ یہ تجربہ فیل ہو گیا ہے یا یہ کہنا کہ بہت اچھا تجربہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ قبل از وقت ہے. اگلا ہفتہ شروع ہو رہا ہے، اس میں یہ جو بائکر لین بنائی گئی ہے اس کو فعال کر دیا جائے گا. فیروز پور روڈ پر جو 10 کلومیٹر کی بائکر لین ہے جو آپ یہ ٹی وی سکرین پر بھی دکھا رہے ہیں، اس کو فعال کر دیا جائے گا. لاہور کے باسی اس امر کا فیصلہ کریں گے کہ کیا یہ منصوبہ کامیاب ہے یا ناکام ہے. ہم نے اس معاملے کے اوپر کچھ اپنے تحفظات جو کہ لوگوں نے ہم تک پہنچائے وہ ہائی لائٹ کیے.
یہ جو بائکر لین ہے نا فیروزپور روڈ پر جو چل رہی ہے, اس پہ دیکھا جائے تو ایک سائڈ پہ انہوں نے چھوٹی سی دیوار بنائی ہے, چھوٹی سی دیوار جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 10-12 فٹ کی دیوار, یعنی کہ رقبہ آپ دیکھیں اتنا کافی ہے. یہ 12 فٹ کی لین ہے اور اس کے بعد کربر لگا کر جو لین ہے اس کو بند کر دیا گیا ہے. اس کے اوپر تحفظات یہ تھے کہ جو بڑی گاڑی ہے, بس ہے, اس کا جو بس سٹاپ ہے وہ اس کربر نے ختم کر دیے تھے. اس کے علاوہ یہ کربر لگانے کی وجہ سے جو سڑک ہے اس کی چوڑائی میں کمی واقع ہوئی. اس معاملے کو ہائی لائٹ کیا گیا تو اس کے اوپر ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کی طرف سے یہ نشاندہی کی گئی ہے, بلکہ انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے اس امر کی کہ جب لوگوں کو انفورس کر دیا جائے گا تو اس کے بعد یہ جو کربر کی چھوٹی سی یہ نظر آ رہی ہے نا, یہ دیوار سی آلموسٹ 1 فٹ کی ہے, اس کو ختم کر دیا جائے گا. یہاں پر کیٹائز لگا دی جائیں گی یا کوئی اور بیریئر لگا دیے جائیں گے تاکہ جو بائکر لین ہے وہ سڑک کا حصہ ہی نظر آئے. فی الحال یہ لگانے کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو انفورس کیا جائے اور لوگوں کو آگاہی دی جائے کہ یہ والی ڈیزیگنیٹڈ لائن ہے. اگلے ہفتے اس کو فعال کرنے کا پلان ہے. اگر لاہور کے باسی اس پروجیکٹ کو ساتھ دیتے ہیں, میں اس میں تجزیہ دے رہا ہوں, لیٹس سی کہ کیا ہوگا. اگر لوگ اس میں ساتھ دیتے ہیں, اس بائکر لین کا استعمال کرتے ہیں, تو نو ڈاؤٹ اس سے جو ٹریفک روانی ہے اس میں بہتری واقع ہوگی. زین, چونکہ آپ نے ایک رپورٹ بھی باقاعدہ اس پہ بنائی ہے, ایک سکیچ کھینچا ہے, اس سکیچ کی اگر میں بات کروں تو کیا تاثرات آئے سامنے شہر لاہور کے شہریوں کے؟ دیکھیں لوگوں کے ملے جلے تاثرات ہیں اس میں. کچھ لوگوں نے اسے بڑا اچھا پروجیکٹ بتایا کہ بالکل اس طرح کا بائکر کے لیے ڈیزیگنیٹڈ لائن ہونے چاہیے. کچھ لوگ اس سے نالاں بھی ہیں. وہ اس طرح کے جو ادارے ہیں وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ایک بائک والا بائک کے اوپر بیٹھا ہے اور وہ سیدھا یہ 2 فٹ جگہ گھیر کے جائی جا رہا ہے. ہم نے تو بائک کے پیچھے 4 وہ دودھ کے کین بھی لٹکائے ہوتے ہیں, وہ تو ویسے 6 سے 7 فٹ تک جو جگہ ہے اس کو ایکوائر کر لے گی. تو لوگوں کا اس میں یہ بھی خیال ہے کہ ہم تو بائک کو بطور کیریئر اور بطور لوڈر استعمال کرتے ہیں, تو اس کو کس طرح سفر کریں گے. لیکن بائکر لین فعال ہونے کے بعد ہی اس امر کا فیصلہ کیا جا سکے گا. پائلٹ پروجیکٹ ہے لاہور کیا پورے پاکستان کا پہلا تجربہ ہے. تو اگر یہ منصوبہ, اس سے پہلے بھی بہت سارے تجربے کیے گئے لیکن ٹریفک حادثات میں کمی آ جائے گی. اچھے کی امید کرنی چاہیے, اچھے کی امید کرنی چاہیے. ہم یہاں صرف اچھے کی امید کر سکتے ہیں. بہت بڑے بڑے پروجیکٹ جو ہیں وہ لے کر آئے جاتے ہیں, لیکن اس کے جو ہم اگر تاثرات کی بات کر لیجیے شہریوں کی, اس سے ہی معلوم ہو سکے گا یہ کام آئیں گے یا نہیں, یا پھر ان کو بھی جو ہے وہ نظر انداز کر دیا جائے گا. پروگرام سے فی الحال مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.